نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا قال النبي صلى الله عليه وسلم الجهاد باز إلى يوم القيامة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی حیات طیبہ کے مختلف حصے ہیں اور مختلف شعبے ہیں اور ان کی زندگی کا ہر حصہ روشن ہے معطر ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو عام انسانوں سے عام مسلمانوں سے جو چیز الگ کرنے والی ہے خاص طور سے وہ ہے اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو مٹانا اپنے وجود کو ختم کرنا. اور یہ اس وقت ہوگا کہ جب آدمی مال سے محبت نہ کرے دنیا سے محبت نہ کرے. مال اور دولت بیوی اور بچے اور خاندان اس کے جال میں وہ پھنسا ہوگا تو شہادت کی منزل کی طرف اس کے قدم آگے بڑھیں گے جہاد کے راستے میں چلیں گے. یہ مال کی محبت کی بیڑیاں یہ دولت کی محبت یہ خاندان یہ بیوی یہ بچے اس کی ہتھکڑیاں ہمارے پاؤں میں جب لگی رہیں گی تو ہم چل نہیں پائیں گے اور دو چار قدم چل بھی جائیں گے تو پھر وہ زنجیر کھینچے گی. اس کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آدمی دنیا سے دل نہ لگائے. مال مقدر ہے روزی مقدر ہے زندگی مقدر ہے موت مقدر ہے. نہ موت کو کوئی تلا سکتا ہے نہ پہلے لا سکتا ہے
نہ کوئی اپنے ہاتھ سے موت دے سکتا ہے نہ زندگی دے سکتا ہے. یہ سب ہمارے تجربے ہیں اور ہم ان چیزوں کو اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. کس کو کس کا مال کام آیا, اولاد کام آئی, دنیا کام آئی, یہی خاص وصف تھا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا, جو اور لوگوں سے ان کو ممتاز کرتا ہے. ایک رائی کے دانے کے برابر مال اور دولت کی طرف اور دنیا کی طرف, یہ کسی نے سچ کہا کہ تمام معاصی کی جڑ ہے یہ. حب الدنیا راس و کل قطیع, ہر مصیبت کی جڑ. ایک صحابہ میں انصار ہیں اور ایک صحابہ کرام کے پتے میں مہاجر ہیں. انصار ان کو کہتے ہیں جو مدینہ طیبہ کے رہنے والے, اور مہاجر کہتے ہیں مکہ مکرمہ سے دین کے خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے جنہوں نے ہجرت کی, ان کو مہاجر کہتے ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے اور وہ مہاجر, اور مہاجرین میں اکثر وہ ہیں جن کو قرآن شریف کہتا ہے والسابقون الاولون من المہاجرین, یہ پہلے ایمان لے کر آئے. میں نے آپ کو بتایا کہ ایک آدمی ایک ڈاکٹر کو آزما لیتا ہے کہ اس کے یہاں کوئی مریض بیکار نہیں جاتا, شفا یاب ہوتا ہے, اور ایک ہے کہ ڈاکٹر پڑھ کر آیا اور اپنی عقل سے اپنی فراست سے اپنی سمجھ سے اس کی دیانت کو اس کی ایمانداری کو اس کے تقوی کو دیکھ کر اس نے کہا کہ ضرور اللہ اس کے ہاتھ میں شفا دیا. صالحون الاولون وہ ہیں, انہوں نے تجربہ نہیں کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا, آپ کے اخلاق کو, آپ کے کردار کو, آپ کے کیریکٹر کو, اور دیر نہیں ہوئی ایمان لانے میں. حضرت نہجا رضی اللہ تعالیٰ یہ مہاجرین صحابہ میں سے ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے. میدان بدر میں پہلے مہاجر شہید حضرت نہجا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ان کو اللہ کے راستے میں مر مٹنے اپنی جان دینے کا بہت بڑا جذبہ تھا, اللہ نے ان کی مراد کو پورا کر دیا, اللہ نے ان کے جذبے کو پورا کر دیا, اللہ نے ان کی دعاؤں کو سن لیا. یہ دعا کیا کرتے تھے, دو صحابی بیٹھتے کہتے کہ میں دعا کروں تم آمین کہنا, تو پھر وہ کہتے کہ میں دعا کروں گا تم آمین کہنا. نہ دنیا, نہ بیوی, نہ دولت, نہ عورت, نہ زمین, نہ جائیداد, ایک کہتا ہے اللہ مجھے اپنے راستے میں قبول کر لینا, کافر میرے کان کو کاٹ دے, میرے پیر کو کاٹ دے, میرے ہاتھ کو کاٹ دے, میرے جسم کے ٹکڑے کر دے, اور مجھے جنت کی شراب پینے کا اور جنت کے حوروں کے ہاتھوں شراب طہور پینے کی لذت مجھے ملے. دوسرا صحابی کہتا ہے کہ آمین. پھر وہ کہتے ہیں اے اللہ مجھے میدان جہاد کے لیے قبول کرنا, اور میں اس تلوار سے ایک ایک کافر کا سر قلم کروں جس نے میرے محبوب کو گالیاں دی, جس نے دین کی توہین کری, جس نے اسلام کو نیچا کرنے کی کوشش کی. ان کی دعائیں یہ ہوا کرتی تھیں, ان کی زندگی کا مقصد یہ ہوا کرتا تھا. نہ ان کے پاس ان کی ڈکشنری میں جینے کا لفظ تھا, نہ ان کی ڈکشنری کے اندر زندگی کا لفظ تھا, نہ ان کی ڈکشنری کے اندر حب دنیا کا, حب مال کا لفظ تھا, کوئی چیز نہیں تھی, بس یہی چیز تھی. اور اللہ نے ان کی مرادوں کو پورا فرمایا. کسی کو ظاہری شکل میں
یعنی شہادت کا پیالہ پلایا اور کسی کو بسترے پر رکھ کر اپنے گھر میں رکھ کر اللہ نے ان کی مراد کو پورا فرمایا. جیسے کہ میں نے گزشتہ جمعہ کہا تھا کہ ایک آدمی نہ تلوار اٹھاتا ہے نہ تیر اٹھاتا ہے نہ کمان اٹھاتا ہے نہ کافروں سے مخاطلہ کرتا ہے نہ فلسطین کو جاتا ہے نہ افغانستان جاتا ہے نہ عراق جاتا ہے نہ صومالیہ جاتا ہے, اپنے ٹھیلے کے اندر چڈی کا کاروبار بھی کر رہا ہے, پھل فروٹ کا کاروبار بھی کر رہا ہے, میکانک بھی ہے, ٹینکر بھی ہے, ڈرائیور بھی ہے, لیکن اپنے جگہ پر رہ کر وہ شہادت کا جام جام پینا چاہتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی مایوس نہیں فرمایا. غزوہ تبوک کے موقع پر اس غزوے کو غزوۃ الاسرا کہتے ہیں, تنگی کی جنگ. ایک تو مال کم تھا, سفر لمبا تھا اور باغوں کے اندر کھجور گرمیوں میں پسے ہوئے تھے اور عرب کی جو گرمی ہے ریگستان کی انسان کو جھلسا دینے والی اور بھلا دینے والی. اب ایسے وقت میں کھجوروں کے باغ میں کھجوروں کے وہ باغوں کے مالک کا رہنا ضروری, لیکن حکم دیا گیا انفروا فی سبیل اللہ سابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض. نکلو. صرف تین صحابہ وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. سورة توبہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کا تذکرہ فرمایا, مرارہ ابن ربیع, ہلال ابن امیہ, ایک اور صحابی, ان کو چھوڑ کر جن کو حکم دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ بھی بری نیت سے نہیں رکے تھے, صاحب ثروت سے, صاحب حیثیت سے. انہوں نے کہا میرا گھوڑا تیز رفتار ہے, میں قافلے کو پالوں گا. انہوں نے کہا میرے گھر مہمان ہیں, میں کل جا کر مہمانوں سے نمٹ کر پہنچ جاؤں. کسی کی نیت میں خرابی نہیں تھی, لیکن کچھ صحابہ وہ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کے اندر خواتین اور بچوں کی حفاظت کے لیے ان کو لگایا تھا, تبوک کا سفر نہیں کیا تھا اور گرمی کو چھوا نہیں تھا اور سفر کی مشقتوں کو برداشت نہیں کیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک کے سفر سے واپس ہوئے فرمایا کہ فلان فی جنہ, فلان شہید, فلان جنتی ہے اور فلان شہید ہے, فلان جنتی ہے, فلان شہید ہے, فلان جنتی ہے, فلان شہید ہے. بات تو یہ سمجھ میں آ رہی تھی غزوہ تبوک کے اندر جو جہاد کے اندر گئے اور جنہوں نے جامع شہادت کو نوش کیا, ٹھیک ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہہ رہے ہیں, لیکن کچھ صحابہ کرام ایسے ہیں. یہ روایت بخاری شریف کی اور یہ روایت مسلم شریف کی ہے اور ترمذی کے اندر بھی یہی الفاظ آئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے صحابہ کرام کا نام لیا جو مدینہ طیبہ کے اندر تھے, جنہوں نے تبوک کی شکل نہیں دیکھی, تبوک کا غزوہ نہیں دیکھا, تبوک کے سفر میں ایک قدم وہ آگے نہیں آئے. فرمایا کہ فلان شہید, فلان مجاہد, فلان غازی. تو پوچھا گیا حضرت نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان لوگوں نے تو غزوہ تبوک کی شکل بھی نہیں دیکھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے پورے ارادے تھے, ان کی پوری تمنائیں تھیں, ان کی پوری حسرتیں تھیں کہ اس میدان کے اندر وہ شریک ہو جائے. ان کو عذر نے روک رکھا, وہ عذر واقعتاً شرعی عذر تھا, کوئی نبی کے حکم سے روکے گئے. واقعتاً یہ اگر نہ روکے جاتے, یہ میدان جہاد میں آ کر اپنے وجود کو ختم کر دیتے, گھمسان کی لڑائی لڑتے. علماء کرام لکھتے ہیں حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ, سیف من سیوف اللہ, ان کو خطاب دیا گیا سیف اللہ کا, اللہ کی تلوار. لیکن عجیب بات یہ ہے حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ کسی معرکے میں نہیں مارے گئے, آپ کسی جنگ کے اندر شہید نہیں ہوئے. بسترے پر آپ کی موت آئی, لیکن لقب کیا ہے؟ اللہ کی تلوار ہے. لقب اللہ کی تلوار کو میدان جہاد کے اندر کام میں آنا چاہیے تھا. یہ ساری روایتیں اور بخاری شریف کی ایک روایت ہے. اسی لیے اگر میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی ہجڑا ہے وہ اپنی جگہ پر ہجڑی زندگی گزارے, ہجڑی موت,
مرے اگر کوئی اپنی بیوی کے کنگن ہاتھ میں ڈالتا ہے ڈالے، اگر کوئی اپنی بیوی کی نیکسی پہن کر ہے پہنے، اگر کوئی کان کے اندر بالی ڈال کر عورتوں کی زندگی گزارتا ہے گزارے، کوئی دولت کا کتا، کوئی دنیا کا خبیث بچاری، کوئی اپنی بیوی کا حیض و نفاس چاٹنے والا، اولاد کا پیشاب پاخانہ اپنی جیت لمبی کر کر اسے جو ہے گلگت کی طرح زبان لمبی کر کر اس کے پیشاب پاخانے کو اچکنے والا، بھائی تجھے بیوی مبارک، تجھے دولت مبارک، تجھے اولاد کا پیشاب اور پاخانہ مبارک، اور تجھے تیری جورو کا حیض و نفاس مبارک. آخری درجہ یہ ہے کم سے کم جہاد کا انکار کرنے والا نہ بن. جی ہوتا کا جہاد، یہ ڈھیر کی زبان ممبر رسول پر اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول نہیں کر سکتا نہ کر. اللہ نے تیرے لیے رحمت کے خزانے دیے ہیں، اللہ نے تیرے لیے رحمت کے امیدوں کے دروازوں کو کھول رکھا ہے. تبوک میں سہارا نہیں آئے، ان کو فرمایا کہ وہ شہید کا مقام اور مجاہد کا مقام پانے والے ہیں. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ اللہ کی تلوار ہے لیکن بستر پر مر رہے ہیں، اللہ کے یہاں شہداء میں ان کا اعلیٰ ترین مقام ہے، اونچا مقام ہے. ہم جیسے نکموں کے لیے، ہم جیسے ہجڑوں کے لیے، ہم جیسے بزدل کمینوں کے لیے، ہم جیسے دنیا کے پاپیوں کے لیے، ہم جیسے دنیا کے پجاریوں کے لیے، ہم جیسے جورو کے غلاموں کے لیے، اولاد کی حدیث کے جو ہے نوکروں کے لیے، اللہ نے اس طبقے کو بھی مایوس نہیں رکھا، اللہ نے کافروں کو مایوس نہیں رکھا. سو سال کے بعد ایک مرتبہ کلمہ پڑھتا ہے، اللہ نے کہا تیرے سو سال کے گناہ معاف ہیں، جنت تیرے لیے کھلی ہے. ایک چرواہا آیا اور فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں آپ، اگر میں اس میدان جہاد کے اندر جاؤں اور میں لڑائی کروں اور تیر میرے سینے میں چبھے یا تلوار سے میرا سر قلم کر دیا جائے، کیا تمہارا رب مجھے جنت دے گا؟ مطلب یہ تھا کفر میں میری زندگی گزری، بت پرستی میں میری زندگی گزری، شرک میں میری زندگی گزری، اللہ کے یہاں اس جیسوں کا بھی کوئی مقام ہے؟ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میرے بھائی، اللہ کی جنت میں تنگی نہیں ہے، شرط یہ ہے ایمان اور اسلام اور کلمہ پڑھ کر تو آ جائے گا تو تجھے جنت میں جانے سے روکنے کے لیے موت اور شہادت کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہوگی. صحابہ فرماتے ہیں ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے اس بات کو سن کر اس نے اپنی بکریوں کو چھوڑ کر کسی اور کے حوالے کر کر دوڑتا ہوا گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ کر تیر لگا وہیں ڈھیر ہو گیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جنت میں شہداء کے گنگٹے میں اس کو دیکھ رہا ہوں. ایسے مشرک کے لیے، کافر کے لیے اللہ نے راستے کھولے ہیں. دنیا کے پجاری، جماعت کے پجاری، مسلکوں کے پجاری دیکھ تو لگا رہنا، یہ نہیں کہ نہیں بھی ہمارا جماعت کا کام ہی سب کچھ، اس میں جہاد بھی آگا، خانخواہ بھی آگی، مولویوں کا بیان بھی آ گیا، نفس کشی بھی آ گئی، مال کی، یہ اللہ کے لیے نہ کہنا. آقا نے فرمایا جو مر اور اس کے دل پر جہاد کا اثر نہیں وہ منافقوں کی موت مرا. سفا چبوترے پر کیا صحابہ کرام قرآن شریف کی تعلیم دینے دلانے والے نہیں تھے؟ مدینہ طیبہ میں مدرسے نہیں تھے؟ مدینہ طیبہ میں خانخواہ نہیں تھی؟ تو آپ کہتے سفا چبوترے والے ٹھیک ہے تمہیں جہاد میں جانے کی ضرورت نہیں، ریاض الجنہ میں اعتکاف کرنے والے ٹھیک ہے تمہیں جہاد میں جانے کی ضرورت نہیں، خانخواہوں کے اندر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے والے، مذاکرہ کرنے والے ٹھیک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بھی مسلمان اگر اپنے دل کے اندر جہاد کے اثرات نہیں رکھتا اور جہاد کا تعلق اسے قائم نہیں کرتا، فرمایا کہ منافقوں کی موت وہ مرتا ہے. ضرور لگے رہو، تم جاؤ بھی نہیں،
تم چندہ نہ دو فلر، ان کو مرنے دو، ان کو بھوکو مرنے دو، پیاس سے مرنے دو، ان کو کافروں کے ہاتھ پہ تڑپنے دو، ان کو پیشاب پینے دو، ان کو جانوروں کے ساتھ برا کام کرنے دو، ان کو ان کے ہاتھ پیر باندھ کر ان کی ماؤں کے کپڑے تمہیں تم لگے رہو، تم چلا جاؤ، تم خانخا جاؤ، تم مدرسہ جاؤ، تمہاری بھیک کی ضرورت نہیں، آخری درجہ یہ ہے کم سے کم اس کو انکار نہ کرو، ان مجاہدوں کے احسان کو تو مانو، رب کی ذات سے امید ہے کہ جس طرح پر شہادت کا ثواب دے دے گا، اتنا تو کرو جس پر پیسہ خرچ نہیں ہوتا، روپیہ خرچ نہیں ہوتا، ان کے ملاؤں کو میں مارنے کے طور پر کہتا ہوں، خدا کا عذاب تمہارا منتظر ہے، تم چلوں میں لگو، تم سالوں میں لگو، تم دشتوں میں لگو، مبارک ہو، اللہ تمہارے کام کو قبول کرے، لیکن جہاد کے 400 سی آیتوں کا انکار نہ کرو، کم سے کم اللہ مجھے شہادت کی موت دے۔ امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جیسے بزدلوں کے لیے امی جان کا کتنا بڑا احسان ہے، نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم جیسے کمینوں بزدلوں حرامیوں دنیا کے پجاریوں دولت کے پجاریوں عورت کے حیض و نفاس کے پجاریوں اولاد کے پجاریوں کارخانے کے پجاریوں زمین اور پتھر کی پوجا کرنے والوں کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ ایک فرد جس طرح پر رہتا ہے اور جس طرح پر وہ مر جاتا ہے، شہادت کے فضائل بہت اونچے ہیں اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن کیا اللہ نے اس امت کے افراد پر کوئی احسان فرمایا ہے؟ تم نہ دو اپنے بچوں کو، تمہارے بچے تمہارے لیے پیارے، تم نہ دو تجوریوں میں بھر کر رہو، فلسطین کا بچہ بھوک سے تڑپتا رہے، افغانستان کی بیوائیں تڑپتی رہے، کشمیر چلاتا رہے چیختا رہے، تم اپنے کانوں کے اندر انگلیاں ڈال لو، ضرورت نہیں تمہارے بھیک کی، تمہارے جان کی، تمہارے مال کی، لگے رہو، عمرے لگاؤ، سانے لگاؤ، پھیلے لگاؤ، خانخواہ میں جاؤ، منڈی کی اتنی پٹکو کہ یہاں کی ہڈی ٹوٹ جائے، ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے، الا اللہ کی تم در میں لگاؤ، ماتمی صاحب چندے کی بکیں سرا دو، درختوں کو قلم بنا دو اور سمندر کو روشنائی بنا دو، اتنے ٹوکن لکھو، اتنے چندے لکھو کہ درخت گستے گستے لکھتے لکھتے سر جائیں، ختم ہو جائیں اور روشنائی بنتے بنتے سمندر ختم ہو جائیں۔ مولا تم اپنی اولاد کو پالو، تم اپنے مدرسے کو پالو، مجاہد بھوکا رہے، مجاہد پانی مانگے پیشاب دیا جائے، مجاہد کھانا مانگے اس کے منہ پر جوتا مارا جائے، تم شکرانے کرو، برتھ ڈے کرو اپنی جوڑوں کی حیض و نفاس کے چھننے والے کی، اینیورسری کرو، بچوں کے سالگرہ مناؤ، اپنی ماتاؤں کے سالگرہ مناؤ، میرا رب قیامت کے دن دیکھ لے گا۔ آخری درجے کا احسان یہ ہے، اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دو، منافق ہونے کا ثبوت نہ دو، میری بات آج نہیں کل قبر میں جا کر پتہ لگ جائے گا، کرو تانے لگاؤ، خانخواہ کو جاؤ، مدرسے کو جاؤ، چندہ لیو، چندہ دو، مسجدیں تعمیر کرو، مدارس تعمیر کرو اور یتیم خانے تعمیر کرو، سب کرو، نہ دو چندہ، نہ دو، آج تک کسی مجاہد نے تم سے چندہ مانگا تھا؟ طالبان کی اپیل آئی تھی، القاعدہ کی اپیل آئی تھی، ملا عمر نے کہا تھا اپنی زمین جو ایکسٹرا ہے اس کو بیچ دو، جو زائد باغ ہے بیچ دو، نہ، تیرا تو وکیل اللہ ہے، تیرا کفیل اللہ ہے، تجھے جب بنو اسرائیل کو من و سلوا میرا اللہ دے سکتا ہے، میرا اللہ جب عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے لیے مائدہ جنت کا دسترخوان نازل کر سکتا ہے، اور دنیا کے فوجی کتوں کو، کتوں کو، زانیوں کو، شرابیوں کو، ان کی حکومتیں پیاس میں
تحقیق کر سکتی ہیں. ان کے لیے ہوائی جہاز کا سفر فری ہو سکتا ہے, ٹرین کے اندر فری سفر ہو سکتا ہے, چیزیں فری مل سکتی ہیں اور منڈیاں ان کو مہیا کی جا سکتی ہیں. ملک کے ٹکڑے کی حفاظت کرنے والے فوجیوں کو ان کے حکومت والے اپنے بجٹ کا 1/5 ایک تہائی حصہ جب دے رہے ہیں, میرے اللہ کے دین کے حفاظت کرنے والے ان مجاہدوں کے لیے, ان شہداء کے لیے, ان جان و مال کا سودا کرنے والوں کے لیے, ان بچوں کو یتیم بنانے والوں کے لیے, ان بیویوں کو بیوہ بناؤ والوں کے لیے, اس ماں کی لاٹھی کو چھیننے والوں کے لیے, یہ باپ کے سہارا چھیننے والوں کے لیے, تم سمجھتے ہو حکومت اپنی فوجی کتیوں کو سہولیات مہیا کرتی ہے تو رب ان کو راشن پانی نہیں دے سکتا؟ نہ, تم تجوریوں کو تالا لگا دو, بینک بیلنس کسی کو نہ بتاؤ, اولاد ہے, بچی کی شادی کا مسئلہ ہے, سیکنڈ فلور بننا ہے, 4 ایکڑ زمین لینا ہے, دو باپ کا کاروبار ہے, بچے کے ایڈمیشن کا مسئلہ ہے, ڈونیشن کا مسئلہ ہے, بھیک نہ دو. کم سے کم تمہارے کام کے اندر جو اذان دی گئی, تمہارے کام کے اندر جو اقامت دی گئی, تمہارا نام جو ریاض رکھا گیا, تمہارا نام جو احمد رکھا گیا, تمہارا نام عبداللہ عبد الرحمان رکھا گیا, تمہارا نام قاسم رکھا گیا, آخری درجہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے اور اپنے باپ کے نطفے سے پیدا ہونے اور مسلمانوں کے نام کی لاج رکھ کر اس جہاد کا شہادت کا انکار تو نہ کرو, منافقوں کی موت مرو گے اور شہادت چاہتے ہو, میرے اللہ نے, میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں بھی محروم نہیں کیا. بخاری شریف کی روایت ہے اور آپ جانتے ہیں کہ بخاری شریف شروع ہوتی ہے انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. ایک مجاہد میدان جہاد میں جاتا ہے, قرض باقی رہتا ہے, ریاکاری کے لیے مرتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ 3 شخصوں کو بلائے گا, ایک شہید آئے گا, ایک مولوی قاری صاحب آئیں گے اور ایک سخی آئے گا جو اللہ کے راستے میں خیرات کرنے والا, مسجدیں بنانے والا اور یتیم خانے بنانے والا, یہ آئے گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ سخی کو پکڑ کر منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دو, اس شہید کو جہنم میں ڈال دو. یہ عالم صاحب, یہ بیان دینے والے صاحب, یہ مظاہرے قرات کے اندر لمبی لمبی جو ہے آوازیں نکالنے والے, مصر کی اور ترکی کی عرب کی, ذرا منہ کے بل گھسیٹ کر دنیا والوں کو دکھا کر ان کو جہنم کے اندر ڈال دو. قاری کہے گا اے اللہ, میں نے قرآن پڑھا, میں نے بیان دیا, میں نے کلام پاک کی تشریح کی اور آپ یہ کہہ رہے. اللہ نے فرمایا جو تو صلہ چاہتا تھا وہ تجھے دنیا میں دے دیا گیا, تو نام بری چاہتا تھا, تو عزت چاہتا تھا اور تو شہرت چاہتا تھا, جو چیز چاہتا تھا وہ تجھے دنیا میں مل گئی, اب کیا مانگنے آیا ہے؟ شہید کو کہا جائے گا شہید صاحب ان کو بھی منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے. کہے گا اے اللہ, تیرے راستے میں جان و مال کو لٹایا, جان شہادت پیش کیا, اللہ نے کہا ریاکاری کے لیے تو نے کیا, اس لیے تاکہ لوگ تیری تعریف کرے اور تجھے دنیا کے اندر تعریف مل گئی, تیرا ثمرہ مل گیا. شہید ہو کر بھی, عالم ہو کر بھی, سخی ہو کر بھی اللہ جہنم میں ڈالیں گے. حدیث پاک ہے انما الاعمال بالنیات, بخاری شریف کی پہلی روایت, اور محدثین اس پر کلام کرتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایمان کی روایت لا سکتے تھے, اسلام کی روایت لا سکتے تھے, نبی کی محبت کی روایت لا سکتے تھے, نماز دین کا ستون ہے اس کی روایت لا سکتے تھے, اللہ کی وحدانیت کی روایت لا سکتے تھے, نبی کی نبوت کی رسالت کی روایت لا سکتے تھے, جہنم کی ہولناکیوں کی روایت جو ہے امام بخاری لا سکتے تھے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ بڑے تیز ذہن, بڑے چالاک, بڑے ہوشیار, اس لیے انہوں نے یہ روایت لائی کہ تمہاری نماز صحیح ہونی ہے, نیتوں کو صحیح کرو, روزہ صحیح ہونا ہے, نیتوں کو صحیح کرو, زکات صحیح ہونی ہے, نیتوں کو صحیح کرو, حج صحیح ہونا ہے, نیتوں کو صحیح کرو, کلمہ صحیح ہونا ہے, نیتوں کو صحیح کرو, شہادت صحیح ہونی ہے, نیتوں کو صحیح کرو. یہ نیت پورے اعمال کا دار و مدار ہے. آقا نے فرمایا انما الاعمال بالنیات, میں امام ہوں, آپ تاجر ہیں,
कोई किसान है और कोई पेंटर है, कोई मजदूर है, कोई मालिक है, लेकिन हर वक्त दिल में ये जज्बा, ऐ अल्लाह मुझे शहादत दे दे, ऐ अल्लाह मुझे जिहाद के लिए कबूल फरमा ले। अल्लाह दीन की नीयत की वजह से हमें मुजाहिदों में शुमार फरमाएगा, शहादा में शुमार फरमाएगा। हम फलस्तीन को नहीं गए, हम ही बिंदौर में मरे, अल्लाह की निगाह के अंदर हम मुजाहिद कहलाएंगे, अल्लाह की निगाह के अंदर शहीद कहलाएंगे। दिन भर हमें बैतुल मक़दिस का गम खाए जा रहा था, दिन भर हमें बाबरी मस्जिद का गम खाए जा रहा था, दिन भर हमें उसामा की बेवा का गम खाए जा रहा था, दिन भर हमें डॉक्टर आसिया सिद्दीका मौना एक जो है उम्मत की ड्यूटी दीन के खातिर इन ईसाई और इन यहूदी कुत्तों के कब्जे में हुए, जिसम की हड्डियों पर चमड़ी रह गई है। मौना आज हमारी बेटी फातिमा नहीं खाती, गोश्त नहीं खाती, सब्जी नहीं खाती, प्यार और मोहब्बत से दिल से उसको खिलाते हैं। इन मुजाहिदों के साथ और इन जो है गाजियों के साथ, इनके साथ कितना बेचानिया बेचानिया सलूक किया जाता है, इनके कपड़े उतारे जाते हैं, इनका आजू दूसरे के मुंह में देने पर मजबूर किया जाता है, पाखाना जीभ से चाटने पर मजबूर किया जाता है। मौला ये भी कोई जिंदगी कि हम शुक्रानों में लगे रहे, हम वलीमों में लगे रहे, हम बिल्डिंगों के बनाने के अंदर बने रहे और हम खेती बाड़ी के अंदर लगे रहे। उस मुजाहिद का क्या कसूर था? उसने पिक पॉकेट की थी, उसने चोरी की थी, उसने डाका डाला था, उसने किसी की किस्मत को लूटा था। मौला इस धरती पर किस्मत के लुटेरे आजाद फिर रहे हैं, मौला डाकू आजाद फिर रहा है, रिश्वत को आजाद फिर रहा है, घोटाले अरबों खरबों के करने वाले जो है खुदू जी का घोटाला करने वाला, जमीन का घोटाला करने वाला, शकर का घोटाला करने वाला और ट्रांसपोर्ट का, जानवरों के चारे का और कुत्ते की हड्डियों का और जानवरों के बिस्कुट का, यतीम खानों और धर्मशालाओं के जो है पेट का, और बल्कि कारगिल के जो शहीद हैं और जो बेवा हैं उनका भुजंगा आज सीना चौड़ा कर जी रहे हैं। इलाए कलिमतुल्लाह के लिए इन्होंने माँ की ममता की परवाह नहीं की, बाप की शफकत की परवाह नहीं की। इनके हसरतें थे, इनकी जो तमन्नाएं थी, मैं भी अपनी बीवी को लेकर इनको टटकार के अंदर घुमाऊंगा, मैं भी अपने बच्चों को लेकर उनके हाथ में गुब्बारे देकर पार्कों के अंदर घुमाऊंगा। किस लिए आज ये पिट रहे हैं, किस लिए इनको करंट के झटके दे रहे हैं? जो ख्याल हमें आना चाहिए था बाबरी मस्जिद का, बैतुल मक़दिस का, इसराइली कुत्तों का, जिन हरामजादों के मंसूबे हैं मक्का मुकर्रमा पर हमला करना, मदीने तैयबा पर हमला करना, क्या करो अल्लाह, बिल्कुल हो बिल्कुल इस्मान ने हमें घेर रखा है, इस दौलत ने हमें जाल के अंदर फंसा रखा है, किस बीवी ने, किस औलाद ने, किस कारखाने ने, लेकिन दिल तो चाहता है तेरे रास्ते के अंदर एक एक खून का खतरा मैं लुटा दूं, मैं इस जान को जाने आफरी के हवाले कर दूं। क्या करो, हदीस पाक में आता है इन्नमल आमालु बिन्नियात, तू फलस्तीन को नहीं गया, अफगानिस्तान को नहीं गया, इराक को नहीं गया, सोमालिया नहीं गया, तू लीबिया नहीं गया, तू मिस्र नहीं गया, तू यहूदी और ईसाई कुत्ते, इसराइली कुत्ते, जुल्म और तशद्दुद का बाजार जहां गर्म कर रखे हैं, गुआंतानामो बे की जेल की जो है चीखों को तू सुन रहा है, तो अबू गरीब की चीखों की सदाएं तेरे कानों में टकरा रही है, तेरा रोना, तेरा याद करना, तेरा बाबरी मस्जिद का फिक्र करना, बैतुल मक़दिस का फिक्र करना, हरमैन शरीफैन की हिफाजत का, हिफाजत की फिक्र करना। आखा ने फरमाया इन फिक्रों के साथ बिस्तरे पर भी मरेगा तो शहादत की मौत मिलेगी। अम्मी जान आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला किसे फिक्र है साहब, किसे फिक्र है? इम्पोर्टेड गाड़ियों में चलने वालों, बड़े बड़े कोठियां बनाने वालों, बंगले बनाने वालों, एक दस्तरखान पर दसियों किस्म के खाने खाने वालों, कभी गौर किया इलाए कलिमतुल्लाह के लिए हमारी मां और बहनों की, इन काफिरों मुशरिकों और यहूदी ईसाई चक्कलों से इनकी इज्जत को बचाने के लिए जो नौजवान निकले थे, क्या भाई इनकी तरफ से मुसलमाना का नाम खराब हो रहा है? एक उसामा की तरफ से, एक मुल्ला की तरफ से, ये एक उसामा और एक मुल्ला ना होता, मेरे अल्लाह की कसम, ये अमरीका, ये बरतानिया, फिर वो नंगा नाच ना नाचता, ये वो नाच नाचते,
ان کی طرف سے دبے ہوئے ہیں, ان ملاؤں کی طرف سے, ان کے جذبے جہاد کی طرف سے اور ان کے اسلامی اسلام کے لیے مر مٹنے کے جذبے کی طرف سے. ورنہ مسلمانوں, آج ہندوستان کے اندر بھی ہمیں سر اٹھا کر جینے کا موقع نہ ملتا. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی آدمی, اور یہ روایت ترمذی شریف کے اندر ہے, میں کہتا ہوں ساتھیوں سے کہہ دو اللہ کا واسطہ دے کر, نبی کا واسطہ دے کر, میں دل کی جو ہے گہرائیوں سے, بڑی محبت سے, بڑی عقیدت سے میں کہہ رہا ہوں, میں دشمن نہیں ہوں, تمہارے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتا ہوں, تمہیں میں جنت کی کاریوں کی سیر کرانا چاہتا ہوں, تمہیں شہادت کا ذائقہ پلانا چاہتا ہوں. نہیں کر سکتے, میں بھی بزدل, آپ بھی بزدل, میں بھی غلام, آپ بھی غلام, ہم تمام ایک حمام کے ننگے, لیکن کم سے کم ایک کام اس کا انکار نہ کرو. ان کی قربانیوں کو یاد کرو, ان کے رونے کو یاد کرو, ان کے تڑپنے کو یاد کرو. ان کو صبح سویرے جو ہے جو کھانا دیا جاتا ہے, جو سلیش, جو بالکل بدبودار, جسے کتا بھی سن کر واپس چلا جائے, اور کڑوا چائے کے نام پر, قہوے کے نام پر پانی. اس کے بعد یہ جو فوجی کتے ہیں آ کر کوئی ری خارج کرتا ہے کھاتے وقت, اور کوئی ان کے سامنے ناک چھنکتا ہے, اور کوئی بدبودار کپڑے لے کر ایسے جھٹکتا ہے. ایک تو سڑا ہوا بریڈ جو کتا کھانے کے لائق نہیں, خدا ان کو کیسے گزار رہا ہے, کیسے وہ زندگی سورج کی کرنوں کو دیکھ کر سال سال ہو جاتا ہے, کوئی نابینا ہو جاتا ہے, کوئی اندھا ہو جاتا ہے, کسی کے ہڈی کا گودا ختم. صرف ایک یاد کرو, کیا مسلمان کے دکھ میں شریک نہیں ہو سکتا؟ نہ جہاد میں نہ جاؤ, تمہاری بیوی تمہیں پیاری, تمہارا اولاد تمہیں پیارا, تمہاری اینیورسری, تمہاری سالگرہ, تمہاری سب کرو. ان کے تڑپنے کو دیکھو, ان کے بلکنے کو دیکھو, ان کے مار کھانے کو دیکھو, ان کے آپ کہیں گے کس نے ان کو کہا تھا, اگر وہ نہ کرتے یہاں نہ میں بیٹھ کر بیان کرتا نہ آپ سنتے. ان کے ڈر سے, ان کے خوف سے, دیوبند کی وجہ سے, جماعت علماء کی طرف سے, تبلیغی جماعت کی طرف سے, رضا خانیوں کی طرف سے, بریلیوں کی طرف سے, امریکہ کا بال بھی جو ہے حل نہیں, ہلتا نہیں, وہ ڈرتا نہیں ہے. وہ ایسے ہزاروں دارالعلوم قائم کر لو, ہزاروں جماعت علماء بنا لو, لاکھوں کی جماعت نکل جاؤ, وہ ڈرتا ہے فدائیوں سے, وہ ڈرتا ہے خالد ابن ولید کے نائبوں سے, وہ ڈرتا ہے بدر سے, وہ ڈرتا ہے حنین سے, وہ ڈرتا ہے تبوک سے. ان کے ڈرنے کی وجہ سے, خوف زدہ کرنے کی وجہ سے, ترہبون بہ عدو اللہ وعدوکم, کہ تم جو ہے ان کے دلوں کے اندر اللہ کا اور تمہارا خوف پیدا کرو. ان کے خوف پیدا کرنے کی وجہ سے آج اللہ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہماری مسجدوں سے اذانیں ہو رہی ہیں, ہماری مسجدوں میں نمازیں ہو رہی ہیں, ان کے صدقے میں میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم کہ دعوت کی چلک پھرت ہو رہی ہے, مدرسوں کے اندر قرآن کی تعلیم ہو رہی ہے, خانقاہ کے اندر ضرب لا الہ الا اللہ ہو رہا ہے. نہ تم بہت پیارے ہو تمہاری بیوی کے لیے, نہ بہت عزیز ہو اپنی اولاد کے لیے. تمہاری زندگی کی ضرورت تمہاری بیوی کو ہے, تمہاری زندگی کی ضرورت تمہارے اولاد کو ہے, تمہاری دولت اور کوٹھی کی ضرورت تمہارے ماں باپ کو ہے. ایک کوڑی نہ دو, کم سے کم اس کا انکار نہ کرو. کم سے کم گھر بیٹھے دولت میں کھیل کر, ہیرے جواہرات میں کھیل کر, اور اپنے کمپیوٹر پر بیٹھ کر حساب و کتاب کے بٹن مارتے ہوئے, کیلکولیٹر کے اندر بیٹھ کر آنے جانے کا حساب کرتے ہوئے, ایک لمحے کے لیے ان تڑپنے والے, ان بھوکے, ان ماؤں سے دور, ان باپوں سے دور, ان زندگی کے ایسو اکرتوں سے دور, ان پر بیتنے والے مظالم کو یاد کرو. میرے امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, میں نے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ بسترے پر رہتے ہوئے وہ شہادت کا ثواب پائے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر نماز کے بعد اگر کوئی یہ دعا پڑھ لے, ضرور یہ دعا پڑھنا. الحمدللہ کل ہمارے پاس دو ایک صاحب آئے,
ہم کو کسی عذر کی وجہ سے پیر و جمعرات کا بڑی جو ہے مشکلات ہیں وہ اللہ بہتر جانتا ہے. کئی احباب پیر و جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں, اتنی خوشی ہوتی ہے, اتنی خوشی ہوتی ہے, اللہ کی قسم قیامت کے دن انشاءاللہ یہ جو ہے پیر و جمعرات کا روزہ رکھ کر اپنے مجاہدوں کے حق میں, اپنے شہداء کے حق میں اور مسلمانوں پر ہونے والے جو ظلم اور تشدد ہیں اس کے دفاع کے لیے کن نیتوں کے ساتھ کتنے بیویاں خاوندوں کے لیے روزہ اور کتنے شوہر اپنی بیویوں کے لیے منت کی نماز, کتنے ماں باپ اپنی اولاد کے لیے, کتنی اولاد اپنے ماں باپ کے لیے. قیامت کے دن کہے گا اٹھ جاؤ, اٹھ جاؤ پیر و جمعرات کے روزے رکھنے والوں, اٹھ جاؤ روزانہ ایک روپیہ خرچ کرو. میں نے نہیں کہا تجوری کے دہانے منہ کھول دو, ایک روپیہ ایک بندہ اس نیت کے ساتھ خرچ کرے مولا اس کا ثواب اعلی کلمۃ اللہ والوں کے کوٹھے میں ان کے جو ہے کھاتے کے اندر لکھ دے, مولا شہدا کے کھاتے کے اندر لکھ دے. میرا مال نہ لگ سکا, میرا مال گندا, میرا مال پلیت, اس روپے کو تو قبول فرما لے, اس روزے کو قبول فرما لے. کون ہے تعجب کے اندر رونے والا, کون ہے فکر اسکار کرنے والا؟ ہم نہیں جا سکتے. ہم نظام نے پوچھا اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نماز کے بعد کم سے کم یہ دعا پڑھ لو, اللہ بارک لی فی موت وفیما بعد الموت. یہ دعا تو یاد رہے گی دن میں 25 مرتبہ. اگر کوئی نماز چھوٹ جائے, قضا ہو جائے یا نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا یاد آ رہے رات میں 25 مرتبہ, اگر کوئی اس دعا کو پڑھے گا اپنی جان میں پوچھا ہو اللہ کے نبی نے کہا ہو, ترمذی مسلم شریف کی روایت ہو, غلط ہی نہیں ہو سکتا. ہم جیسے بزدلوں کے لیے آخری سہارا, ہجڑوں کے لیے آخری ہتھیار کہ یہ دعا پڑھ لیں اور جو ہے ہم جو ہے روزے رکھے, صدقہ کرے, خیرات کرے. جب دنیا کے لیے بیت الخلاء میں ماربل لگ سکتا ہے, تیس لگ سکتا ہے, کیا بیت رہی ہے حضرت اسامہ کی بیوی پر جو یمنی جو ہے بیوہ عورت ہے اس پر کیا بیت رہی ہے, ڈاکٹر عافیہ صدیقہ پر کیا بیت رہی ہے, ہندوستان کے قیدوں کے جو ہے جیلوں کے اندر الہ کلمۃ اللہ کے لیے ان کافروں کا منہ بند کرنے کے لیے جنہوں نے اپنے جان اور مال کا سودا کیا ان پر کیا ظلم ہو رہا ہے, کیا تشدد ہو رہا ہے اور جو ہے اٹھانے کے نام پر اور جو ہے سرخا وارانہ فساد کے نام پر, دہشت گردی کے نام پر کتنے مسلمانوں کے گھر سلگ رہے ہیں, جل رہے ہیں, عورتیں تڑپ رہی ہیں, بچیاں بلک رہے ہیں, ماں باپ تڑپ رہے ہیں. تجھے کبھی اپنی مال و دولت سے, اپنی بیوی بچوں سے فرصت ہو جائے تو جس کے گھر کا کوئی مرد جو ہے وہ قید کر لیا گیا ہو کہ مکہ مسجد بم دھماکے کے سلسلے میں اور ان پر جھوٹے الزامات لگا دیے گئے ہو دہشت گردی کے, ان حرامیوں نے ہندوستان کے اندر اور دنیا کے اندر ایک ماحول کریٹ کیا ہے. وہ ماحول کیا ہے کہ دہشت گردی کہا جاتا ہے کس کو؟ صرف بم مارنے کو. دہشت گردی کس کو کہا جاتا ہے؟ ہوائی جہاز ہائی جیک کرنے کو. دہشت گردی کس کو کہا جاتا ہے؟ AK-47 سے مارنے کو. دہشت گردی کس کو کہا جاتا ہے؟ بارودی سرنگ کے پھوڑنے کو. دہشت گردی کس کو کہا جاتا ہے؟ ٹیلیریزم RDF کے استعمال کرنے کو. ہندوستان کی پوری تاریخ اسی لیے سب کہتا ہوں اس میڈیا پر لعنت, ان کے دیکھنے بنانے والوں پر لعنت. نکالو یہ اجدا تمہیں ڈس کر رہ جائے گا, تمہارے دل و دماغ کو خراب کر کر رکھ دے گا. اس میں جب دہشت گردی کی بات آتی ہے ایک امامے کا تصور, ایک داڑھی کا تصور, ایک گلے میں لٹکے ہوئے تابیز کا تصور, بس یہ سمجھتے ہیں کہ ہینڈ بم ہوگا, ہتھ گولا ہوگا, وہ پھینک رہا ہوگا ٹرین کے اندر, وہ جو ہے بم پھوڑ رہا ہوگا. میڈیا نے دہشت گردی ٹیلی ویژن کہہ کر ٹوپی کا, امامے کا اور پھر ہتھ گولے کا, AK-47 کا, RDF کا, بارودی سرنگ کا, یہی نا دہشت گردی کا ترجمہ. اور جب دہشت گردی کہا جاتا ہے بس یہی سمجھا جاتا ہے دہشت گردی کے اندر, RDF کے اندر, دہشت گردی کے اندر جگائیے وہ گولا پھینک دے گا, دہشت گردی کے اندر اور AK-47 کے اندر انہوں نے چولی دامن کا وہ صاف کیا صاف کیا صاف کیا کہ اب دہشت گردی کہا جائے گا تو جو ہے بم دھماکہ سمجھ میں آئے گا. ہندوستان کی تاریخ میں 1947 سے لے کر اب تک کتنے بم دھماکے ہوئے اور کتنے جو ہے سرنگیں پھٹی. اور دیکھیے
बॉम्बे के अंदर जो ताज होटल का वाकिया हुआ, उस वाकिए के अंदर जो धमाका हुआ, जो गोलियां चली, कितने लोग मरे, 100 मरे, 200 मरे, असेंबली पर हमला हुआ, कितने लोग मरे, 20 आदमी मरे, 35 आदमी मरे, हिंदुस्तान की पूरी तारीख उठाकर देख लीजिए, इन धमाकों के अंदर सेंचुरी नहीं बनती, यानी ज्यादा से ज्यादा कभी हुआ है 200-500, बॉम्बे का जो बम ब्लास्ट हुआ था 350 जो है लीक थी, जो उन बम धमाकों से आदमी मरे थे। लेकिन सिर्फ अभी के 3 वाकियात मैं आपको बताता हूँ, अभी इसी महीने के, अभी 2012 के, अभी 2012 शुरू होकर हमारे कदम जमे भी नहीं है, इन्होंने दहशतगर्दी इसको कह दिया है। RIM हॉस्पिटल कलकत्ता के अंदर है, उस कलकत्ता की हॉस्पिटल के अंदर आग लगी, उस आग के अंदर 100 अफराद झुलस कर मर गए और 300 अफराद नाजुक हालत के अंदर जख्मी हो गए। ये क्या दहशतगर्दी नहीं है? हॉस्पिटल बनाने का एक कानून होता है कि उसके अंदर जो है ऐसा ऐसे पानी का कि आग लगने पर उस जो है पानी का इस्तेमाल किया जाए, उस गैस का इस्तेमाल किया जाए, तहखाने को पार्किंग के लिए रखा जाए, एग्जिट इमरजेंसी बनाया जाए कि कोई हादसा हो जाए वहां से कूद कर जाया जाए, बिल्डिंग के खारिजी तौर पर लिफ्ट लगाई जाए, सीढ़ियां लगाई जाए, रिश्वत हेल्थ मिनिस्टर को देखकर, तामीरात वालों को देखकर, कारपोरेशन को देखकर, इन्होंने बिल्डिंग को एसी तो बना दिया, तहखाने के अंदर उन्होंने नालियों का अंबार लगा दिया था, दवाइयों का और गैस की बोतलों का जो है अंबार, सिलेंडरों का अंबार लगा दिया था, शॉर्ट सर्किट हुआ और फिर देखते ही देखते रात के 2 बजे जो जिंदगी की भीख मांगने के लिए मरीज आए थे, मौत का तोहफा लेकर चले गए। कौन था ये रिश्वत लेने वाला? वो कौन था इंजीनियर जो दस्तखत कर इसको हॉस्पिटल की इजाजत देने वाला? कौन था वो हर महीने में 3 मरतबा हॉस्पिटल का हेल्थ मिनिस्टर मुआयना कर उसे ओके कर आगे 15 दिन की जो है इजाजत देने वाला? ये कमबख्त दहशतगर्द नहीं है कि इन्होंने मरीजों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ा किया? राजस्थान के अंदर एक हॉस्पिटल में डॉक्टरों ने और सिस्टरों ने और नर्सरों ने हड़ताल की, 44 आदमी मर गए, एड़ियां रगड़ रगड़ कर जिंदगी की भीख मांग रहे थे, इनकी मौत की उनकी कोई परवाह नहीं। बारूदी सुरंग से कितने मरते हैं, AK-47 से कितने मरते हैं, बम धमाके के अंदर कितने मरते हैं, और इनकी हरामकारी, इनकी रिश्वतखोरी और इनके घोटालों की वजह से हर आए दिन, अभी पिछले हफ्ते बिजनौर के, यूपी के अंदर बिजनौर एक इलाका है, और वहां के एक देहात के अंदर एक मरीज को हॉस्पिटल के अंदर सरकारी ले जाया गया, क्योंकि मरीज के पास डॉक्टर को कवर में देने के लिए रिश्वत का पैसा नहीं था, अंदर जाने के लिए वॉचमैन को देने के लिए पैसा नहीं था, बिल्कुल गरीब किस्म के आदमी थे। सर्जन आया और उसने चेक किया और चेक करने के बाद कहा कि उसके फेफड़ों में पानी भर गया है, इलाज या नहीं हो सकता। बात दूसरी थी, इलाज होने नहीं होने की नहीं थी, बात यह थी कि रिश्वत का सिक्का नहीं चल रहा था, रिश्वत की बोली नहीं बोली जा रही थी, मरीज एड़ियां रगड़ने लगा, मौत के मुंह में जाने लगा, मीडिया की खबर हुई, मीडिया गन लेकर आ गए यानी कैमरे लेकर आ गए और शूटिंग शुरू कर दी, तो फौरन वहां सर्जनों ने उस मरीज को ले जाकर उसका ऑपरेशन किया और मरीज सेहतियाब हो गया। तो बहरहाल ऐसे हिंदुस्तान के सरकारी हॉस्पिटलों के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर जो गिजाएं जो है आपको डिपो से दी जाती है, करोड़ों टन अनाज गरीब का गोदामों के अंदर सड़कर, कीड़े लगकर, चूहे खाकर जाया हो जाता है, और हिंदुस्तान का गरीब एक लुकमे के लिए एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाता है। एजुकेशन के नाम पर और हॉस्पिटल के नाम पर ये सब कुछ गोरख धंधा हो रहा है। इन्होंने एक बहन दे दिया कि बम फटेगा तो दहशतगर्दी होगी, हॉस्पिटलों के रास्ते से, पुलिस थानों के रास्ते से, मिलिट्री के रास्ते से, हुकूमत के ऐमानों के रास्ते से और लियाकत के रास्ते से, गिजाओं के रास्ते से, जानवरों के रास्ते से, सड़कों के रास्ते से, पुलों के रास्ते से और फिर हमारे गाड़ियों के औजारों के, पुर्जों के पार्ट्स के रास्ते से कितने जो है जितने धमाके हुए वो एक तरफ, और एक दिन के अंदर इनके जो घोटाले होते हैं अल्लाह की कसम कह रहा हूं उससे ज्यादा अमवात होती हैं। नकली इंजेक्शन बनाते हैं, नकली ग्लूकोज बनाते हैं, नकली दवाइयां बनाते हैं, बुखार दूर करने के लिए इंजेक्शन लिया, पता चला 3 दिन के अंदर गुर्दा चला गया। ये दहशतगर्द है नहीं है, नकली सीमेंट लगाकर पुल बनते हैं, 500 साल 200 साल उस पुल की लाइफ लिखी जाती है,
100 साल के अंदर वहां वो पुल बैठ जाता है, 10 आदमियों की मौत हो जाती है, हजारों आदमी जो है उसमें जख्मी हो जाते हैं। इन्होंने वो माहौल दिया, वो जहन दिया कि भाई दहशतगर्दी है, ये टोपी का नाम है, दहशतगर्दी है दाढ़ी का नाम है, ये दहशतगर्दी आज हजारों रास्ते से आ रही है और इंसानों के जानों का सौदा कर रही है। इसीलिए हम कहते हैं ये रास्ता पाक रास्ता है, हम कहते हैं ये रास्ता तय्यब रास्ता है, ये दलील रास्ता, ये खातिल रास्ता, ये लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ा करने वाला रास्ता। दूसरे सहाबी हैं वो अंसार सहाबी और उनका नाम है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के बारे में आता है, जब बदर के अंदर मुबारजा हुआ, मुबारजा किसको कहते हैं, दोनों तरफ के लश्कर जब स्टार्ट करते हैं जंग को, उधर के 4 आदमी इधर के 4 आदमी या उधर के 3 या इधर के 3, तो कुछ मरते हैं कुछ बचते हैं। जब ये मुबारजा खत्म हो जाता है तो लोग अपनी लाशों को देखकर, अपने जख्मियों को देखकर उनका खून फड़कता है और फिर जंग का बिगुल बज जाता है। जब मुबारजे के अंदर बदर के मैदान में काफिरों के आए हुए सारे लोग मर गए, जहन्नम रसीद हो गए, अचानक जंग का बिगुल बजे लगे, उन्होंने मुसलमानों पर हमला कर दिया। अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरीस से निकले, फरमाया कि शुद्दू और तुम हमला करो, इन लोगों पर हमला करो, ताबड़तोड़ हमला करो। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन हमला करने वालों में से हैं के आपने फरमाया वाह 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 वाह, ये अल्फाज फरमाए। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ उमर इब्ने हमाम, ये अल्फाज आपने क्यों इस्तेमाल किए? तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि आपने फरमाया साबिकु इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़। ऐ लोगो दौड़ो, चलो हमला करो, उस जन्नत की तरफ आओ जिस जन्नत की चौड़ाई और एक मंजिल की चौड़ाई के जमीन और आसमान से ज्यादा कुशादा है। तो मैं खजूर खा रहा था, मैंने कहा मेरे मुझमें और जन्नत में जाने में 2 खजूरों की देरी, ना इतनी देर नहीं करूंगा। जन्नत के मजे पाने वाले थे, जन्नत की लज्जतों को महसूस करने वाले थे। आज हमें हर घर के सामने देखो बालू गिरी हुई, हर घर के सामने देखो लोहा गिरा हुआ, टाइल्स गिरे हुए, मार्बल गिरे हुए, जी रहा है। नहीं साहब ऊपर एक बिल्डिंग बनाऊंगा, नहीं जरा पेंट अच्छा मारूंगा, नहीं बैतुल खला के अंदर मार्बल लगाऊंगा। पैसा आया पत्थर पर मेहनत, पैसा आया जमीन पर मेहनत, खा नहीं सकता, पहन नहीं सकता, सो नहीं सकता, अब क्या करेगा? पत्थर पर लगाएगा, मिट्टी पर लगाएगा, बांस पर लगाएगा, कारखाने पर लगाएगा। 2 खजूर इन बिल्डिंगों को देखकर ताज्जुब होता है। मैं जब देखता हूँ कि फ्लेवर बन रहा है, एयरपोर्ट रोड पर देखिए कितना बड़ा फ्लेवर बन रहा है, हैदराबाद के अंदर फ्लेवर है एशिया का सबसे बड़ा, 25 किलोमीटर से ज्यादा वो फ्लेवर है। मैं कहता हूँ इनकी मौत के लिए बना रहे, ये तबाही के लिए बना रहे हैं, दुनिया में चीज बनती है बिगड़ने के लिए। पढ़ा नहीं आपने सूरह रहमान, कुल्लू मन अलैहा फान वयस्का वजह रब्बी का जुल जलाली वल इकराम। व्हाइट हाउस भी गिर जाएगा, लाल किला भी गिर जाएगा, बड़ी बड़ी ये जो बुर्ज, ये जो दुबई है, दुबई की जो बड़ी इमारत जो समंदर के अंदर बनी गई वो भी रब झूठ कहेगा। कुल्लू मन अलैहा फान, मैं कहता हूँ बनो बनो हमारे लिए बनो, हमारा ईमान तो साथ नहीं देता। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी को देखा कि वो अपने गुंबद पर जो है चूने का पानी लगा रहे थे, वो जो है संगमरमर नहीं, मार्बल नहीं, टाइल्स नहीं, प्लास्टर नहीं, चूना पानी में डालकर वो ऐसे मार रहे थे। अल्लाह के हबीब पाक सल्लम ने देखा तो आपने चेहरे अनवर को मोल लिया और उसके बाद ये जब कभी गुजरे अल्लाह के हबीब पाक सल्लम के पास से सलाम किया तो आपने सलाम का जवाब नहीं दिया, चेहरे अनवर को मोल लिया। कहा कि या अल्लाह मुझसे क्या हो गया है, मेरे हबीब चेहरे अनवर को मोल ले, खाना हराम, पीना हराम, बीवी से बात करना हराम, दुनिया से दिल लगाना हराम, या अल्लाह क्या हो गया? वो सहाबी, क्या बात है मेरे महबूब नाराज हैं, क्या बात है मेरे महबूब नाराज हैं। अल्लाह के हबीब के नायब अब उलमा हैं, अल्लाह के हबीब पाक सल्लम के खुलफा अब के औलिया हैं। पीर जरा नाराज हो जाए, तू नहीं तो 1000 दरवाजे खुलने जा रहे, एक मस्जिद में हिजड़ा बोले, एक मस्जिद में 70 मस्जिद रहे, लेकिन
سچی محبت رکھنے والا، سچا عشق رکھنے والا، سچے تعلقات رکھنے والا ان کا برا نہیں مانتا، وہ دل کو منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ سرکل انسپکٹر خفا ہو جائے، اے سی پی ناراض ہو جائے، کمشنر دشمن ہو جائے، رشوتوں پر رشوتیں دے کر ذرا کیسا تو بھی منا لیو بھی، وہ جو ہے ناراض ہوا، ہماری زندگی اجیرن بن جائے گی، لیکن موزن بھاڑ میں جائے، امام بھاڑ میں جائے، قرآن کے حاملین بھاڑ میں جائے، نبی کا وارث، نبی کا جانشین، نبی کا خلیفہ اور دین کا مجاہد، دین کا غازی اور دین کا داعی اور دین کا مبلغ بھاڑ میں جائے، کوئی فکر کے بات نہیں، فون کریا تو کریا، نہیں کریا تو نہیں کریا، ملا تو ملا، نہیں ملا تو نہیں ملا۔ تالی ناراض نہیں ہونی چاہیے، ساڑو خفا نہیں ہونی چاہیے، بیوی فیٹ کر نہیں سونی چاہیے، ساری رات تلوے چاٹے گا، میرے اللہ کی قسم جب ان کو دیکھتا ہوں بازاروں کے اندر، بیوی کو آگے چھوڑ کر بچوں کو حدیث پہناتے ہوئے جب دیکھتا ہوں بازاروں کے اندر، پسینے میں شرابور دنیا کے کتے بنے ہوئے، میرے اللہ کی قسم میں کہتا ہوں، اللہ تو نے ان کو کیسا جیتے جی عذاب کے اندر مبتلا کر دیا کہ تیری شان رزاقیت پر اعتماد نہیں، بھروسہ نہیں، اور جو تجھے اور تیرے نبی اور ان کے جانشین کو جنہوں نے نہیں مانا، آج عورت کی غلامی میں لگ گئے، اولاد کی غلامی میں لگ گئے۔ پتھر دیکھا صبح نہار پہ اٹھ کر گری پاک کر رہا ہے، باغ کو پانی دے رہا ہے اور جھاڑو دے رہا ہے صحن کے اندر، گئی اللہ کے نبی گھر کی جو ہے گھر کا کام کیا کرتے تھے، جورو کی غلامی یاد رہی، گھر کو صاف کرنا یاد رہا، دندانے مبارک کو جو شہید کیا وہ یاد نہیں تھا، پیٹ پر پتھر باندھے تھے وہ یاد نہیں رہا، اپنے نوازوں کو شہید کیا وہ یاد نہیں رہا۔ دیکھو صبح اٹھ کر وہ جھاڑو دے گا، وہ پانی دے گا، 90 سال کا بڈھا ہے، کم وقت، منہ میں دانت نہیں، پیٹ میں آنت نہیں ہے، چشمہ لگا کر گھور گھور کر کنڈکٹرنی کو دیکھتا ہے، دسیوں انگلیوں کے اندر 8 جو ہے انگوٹھیاں ڈالا ہے، ارے بھائی کیا ہے 8 انگلیاں، نہیں میری قسمت کو جگانے والی ہے، تیری خبر نزدیک آ چکی ہے، بازار میں تیرا قتل آ چکا ہے، تیری موت کا فرشتہ دن میں 70 مرتبہ ملک الموت تیرے منہ کے دانت نہ ہونے کو دیکھ کر، تیرے داڑھی رہی تو اور تیرے سر کے بالوں کے سفید ہونے کو دیکھ کر جھنگ جھنگ کر جا رہا ہے، تجھے قسمت کی بیوی کی پوجا کی لگی ہے کہ میں یہ انگوٹھی پہنوں گا تو یہ ہو جائے گا، ابھی تجھے جینا چاہیے، ابھی تجھے دنیا چاہیے، تجھے رات میں کیا ہوگا پتا نہیں، کل کیا ہوگا پتا نہیں، میرے اللہ کی قسم، میرے اللہ کی قسم، میرے اللہ کی قسم، 100 مرتبہ، کروڑ مرتبہ، زمین آسمان میں جتنی اللہ کی مخلوق کے ذرات ہیں اتنی مرتبہ میں کہہ رہا ہوں، دیکھو کہ اللہ کے ہو جاؤ، جہاد کے ہو جاؤ، شہادت کے ہو جاؤ، قرآن کے ہو جاؤ، یہ راستہ چھوڑو گے اللہ وہ کرنا کرے گا، وہ عذاب دینا دے گا کہ پھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا، وہ دنیا میں لگائے گا، وہ دنیا کی آس پیدا کر دے گا۔ ابھی دیکھو 2012 شروع ہوا، امریکہ کے مایا کیلنڈر بنایا ایک قوم نے، 5225 سال پہلے اس کیلنڈر کو منایا گیا، یہ مایا کیلنڈر انٹرنیٹ پہ بھی ملے گا اور یہ مایا کیلنڈر آپ کو بازار میں بھی ملے گا۔ اس نے کہا جو ہے دنیا 2012 کے اندر ختم ہو جائے گی، 2012 شروع ہو گیا، جو مایا کیلنڈر پر یقین کرنے والے، مایا کیلنڈر پر ایمان لانے والے، ہوائیں خراب ہو چکی ہیں، شادی بیاہ انہوں نے چھوڑ دیا ہے، بلڈنگوں کی تعمیر کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے، اللہ کی ذات سے ایمان ہٹا، نبی کی زندگی اور نبی کے طریقے سے ان کی گاڑی ہٹی، اللہ نے کہا مایا کیلنڈر پر ایمان لے کر آؤ، نجومیوں پر ایمان لے کر آؤ، ہاتھ دکھا کر کان دیکھنے والوں پر ایمان لے کر آؤ، مسلمانوں اللہ کی ذات پر اعتماد نہیں، اللہ تمہیں ہاتھ کی انگلیوں کے پیچھے لگا دے گا، اللہ تمہیں گھر کے واسطو کے پیچھے لگا دے گا، اللہ تمہیں ہاتھ کے اندر انگلیوں کے اندر انگوٹھیاں ڈال کر ان پتھروں کا پجاری بنا دے گا، وہ لات کا پجاری تھا، وہ عزا کا پجاری تھا، وہ کسی مرد کی شرمگاہ کا، وہ کسی عورت کی شرمگاہ کا پجاری تھا، تم اتنے اتنے کنکروں کے پجاری بن جاؤ گے، یہ محبت پیدا کرے گا، یہ دوستی پیدا کرے گا، یہ مان دے گا، یہ عزت دے گا۔ قرآن تو کہتا ہے تو عز منتشا بتی ذل منتشا بیدیک الخیر
انک علی کل شیء قدیر وترزق من تشاء بغیر حساب. عزت تیرے ہاتھ میں, ذلت تیرے ہاتھ میں, موت تیرے ہاتھ میں, حیات تیرے ہاتھ میں, روزی تیرے ہاتھ میں. اس نے کہا کہ میں جو ہے نجومی کو پوچھ کر, میں جو ہے واسطو والے کو پوچھ کر اپنے گھر کی دہلیز بناؤں گا, اپنے گھر کا دروازہ ادھر رکھوں گا ادھر رکھوں گا. کافروں مشرکوں نے کیا اور ان کا انجام تم نے دیکھا. یہ یڈیورپا جب ہلک لیتا تھا اپنے نجومیوں کو پوچھ کر لیتا تھا, جیل کو جانا ہوا, کورٹ میں حاضری دینی ہوئی, نجومیوں سے کہا کہ کس وقت میں اپنے آپ کو سلنڈر کروں, کون سے وقت کے اندر میں جیل کے اندر جاؤں. کیا وہ کورٹ کے عذاب سے بچ گیا؟ کیا وہ جیل کے عذاب سے بچ گیا؟ کیا وہ ذلت سے بچ گیا؟ کیا اس کے نجومیوں نے اس کے تختے کو بچا لیا؟ اس کے نجومیوں نے اس سے کہا کہ جہاں بنا اس دروازے کو چھوڑ کر آپ کس دروازے سے داخل ہوئیے اسمبلی کے وقت, اور جب وہاں پر پارلیمنٹ چلتی تھی ان دروازوں پر اس کے تالے لگا دیے. ان نجومیوں نے ان کا کیا ساتھ دیا؟ ان نجومیوں نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہوا؟ آخر اس کا تخت نہیں گیا, اس کی سلطنت نہیں گئی. آج وہ مجرم کے حیثیت سے میڈیا اس کو نہیں بتا رہی ہے. این ٹی راما راؤ آپ جانتے ہیں حیدرآباد کا ایک وقت جو ہے وہ چیف منسٹر تھا, جب حلف لینے کے لیے گیا تو کسی نے کہا کہ پارلیمنٹ ہاؤس کا یہ دروازہ تمہارے لیے منحوس ہے, تو وہاں پر اینٹیں جڑوا دی, اس دروازے کو نکال کر دوسری جگہ اس زمانے کے اندر 13 لاکھ روپے خرچ کر اس پہ دروازے کو بدل دیا. پھر اس کے بعد جب جو ہے حلف لے لیا چیف منسٹر بن گیا, ان کے نجومیوں نے کہا کہ جہاں بنا ہم چیف منسٹر صاحب آپ کو ایک عمل بتائیں گے جس کے کرنے سے آپ تو آندھرا پردیش کے چیف منسٹر ہیں, ہندوستان کے وزیر اعظم بن جائیں گے. ان لوگوں کو پھرس ہوتی ہے, لالچ ہوتا ہے. دنیا کے کتے پھرس کے اندر نماز کو ضائع کرتے ہیں, دنیا کے کتے لالچ کے اندر نماز کی لذتوں کو, تلاوت کی لذتوں کو, بیان کی لذتوں کو, کہ بیان میں کیا ملتا ہے. یہ دیر کے بعد کتے کا پیشاب پینے والے, سور کا پاسانہ کھانے والے, ان کو کیا ملتا ہے؟ کیا ملتا ہے؟ اللہ کا عذاب ہے, اللہ کا قہر ہے, اللہ کی پھٹکار ہے. اس کے چہرے پر داڑھی نہ ہونا, اس کا بے نمازی ہونا, اس کا گورو کا غلام ہونا, یہ والد کا والدہ کا نافرمان ہونا, یہ خود اللہ کے عذاب کے ہونے کی دلیل ہے. اب اس عذاب سے بچنے کے لیے واسطوں کا سہارا, عاملوں کا سہارا, نجومیوں کا سہارا کیا کر دیا؟ میں آپ کو تاریخ بتاتا ہوں. این ٹی راما راؤ کو ان کے نجومیوں نے کہا کہ آپ کو ہندوستان کی وزارت عظمیٰ ملے گی, آپ وزیر اعظم بنیں گے. میرے کہنے پر چیف منسٹر تو بن گئے, اب وزیر اعظم بنیں گے. کہا کیا کرنا ہوگا؟ کہا کہ 3 مہینے رات کو آپ ساڑی پہن کر عورتوں کا میک اپ کر کر سونا ہوگا. 3 مہینے کیا اور 3 مہینے 90 دن گزرنے کے بعد 91ویں دن اس کا جنازہ نکل گیا. نجومیوں نے اس کو بچا لیا. وزارت عظمیٰ ملنا سے دور کی بات, الٹا رہی صحیح حکومت بھی ختم ہو گئی اور دنیا سے ہاتھ وہ دو بھیجا. کوئی نجومی کچھ نہیں کہتا. ان کی بد اعتقادی ایمان سے ہٹنے کی وجہ سے اللہ ان کو تباہ کر رہا ہے اور غارت کر رہا ہے. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اپنی جو ہے حکایتوں کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک جو ہے غیروں کے پان بتانے والا تھا, کنڈلی کھول کر غیروں کے جو ہے خبر دینے والا تھا. کہتے ہیں کہ اس کی بیوی کے چکر دوسروں سے ہو گئے تھے. ایک مرتبہ وہ آیا گھر کے اندر تو اس کی آہٹ کو محسوس کر کر اس کی بیوی کا جو یار تھا وہ پلنگ کے نیچے چلا گیا. اور شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے کہا غیروں کی اچھی برائی ہم کو بیان کرنے والا, ان کے خیر اور شر کے فیصلے کرنے والا اپنی بیوی کی حالت کا پتا نہیں, اس کا یار اس کے پلنگ کے نیچے چھپا ہوا ہے. یہ حالت ہے ان عاملوں کی, یہ حالت ہے ان نجومیوں کی, اور یہ اللہ کا عذاب ہے کہ آپ نے خدا کے در کو چھوڑا, نبی کے در کو چھوڑا, جہاد کے اور شہادت کے راستے کو چھوڑا. اللہ کا عذاب ہے, یہ اللہ کا قہر ہے. بچے کی شادی کر رہے ہیں, بیٹی کی شادی کر رہے ہیں, اس میں کون سا دن اچھا ہوگا, کون سا وقت اچھا ہوگا؟ من کان للہ کان اللہ ہونا, اللہ کے ہم ہو گئے, اللہ ہمارا ہو گیا, اللہ ہمارا ہو گیا. سب مہینے ہمارے, سب دن ہمارے, ساری زمین ہماری, سارا آسمان کا سایہ ہمارا, سب کچھ ہمارا ہو گیا. لیکن جب آدمی کا ایمان کمزور ہوتا ہے اور دنیا کی ہر چیز اسے ڈرانے لگتی ہے, یہ ٹارچ ہے نا, ٹارچ جس سے روشنی نکلتی ہے. جب پہلے پہلے یہ ٹارچ آئی تھی, کشمیر کی سرزمین کے اندر ایک پیر بابا آئے,
اور وہ اپنے مریدوں کو کہتے تھے کہ بھئی ہم تمہیں اللہ کی تجلی دکھائیں گے, اللہ کا نور دکھائیں گے. اپنے کمرے کے دروازوں کو بند کر دیتے اور کھڑکیوں کو بند کر دیتے, اور کشمیر والے سردی کے زمانے کے اندر ایک مخصوص قسم کا کوٹ پہنتے ہیں, اس کوٹ کے اندر اس نے ٹارچ رکھ لیا تھا اور اس کا بٹن آن آف کا اپنے جیب کے اندر رکھ لیا تھا, اور اگر کوئی مرید اس کو ہدیہ دیتا, تحفہ دیتا, گفٹ دیتا تو کہتے کہ میں تجھے اللہ کی تجلی دکھاؤں گا, نور دکھاؤں گا. اس کوٹ کے اندر اس کے منہ کو داخل کرتے اور اسے ڈھک لیتے جیسے آنکھ کی انگیٹھی کو ڈھکا جاتا ہے, پھر جیب کے اندر بیٹھ کر وہ جو ہے سوئچ کو آن کرتے, وہ روشنی کو دیکھتا, اللہ اکبر میں نے اللہ کا دیدار کر لیا, یہ کہہ کر نکلا کرتا تھا. یہ سب بے وقوف بناتے ہیں, اور یہ سب آپ کو جو ہے آپ کی جیبوں پر, آپ کے ایمان پر, آپ کے عقیدے پر ڈاکہ ڈالتے ہیں. یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج ہمارا نہیں بنا ہے. دو کھجور کی مہلت انہوں نے برداشت نہیں کی, واہ واہ کرنے لگے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر آپ نے واہ واہ کیوں کی, اور واہ واہ کرنے پر کون سی چیز مجبور کی؟ تو فرمایا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ کھجور میرے اور جنت کے درمیان, شہادت کے درمیان دوری پیدا کر رہے ہیں. دو کھجور کھانے میں کتنا وقت لگے گا؟ ڈھائی منٹ, تین منٹ, پانچ منٹ. ان صحابی نے, حضرت عمر نے, انصاری نے یہ پانچ منٹ کہا, یہ دور ہے میری لیلا سے, یہ پانچ منٹ کی دوری, یہ میری شہادت سے یہ پانچ منٹ کی دوری میں برداشت نہیں کر سکتا. جس کو دنیا سے محبت ہوتی ہے وہ بہانے بناتا ہے اور کہتا ہے ان بیوتنا عورا وما ہی ابھی عورا ان یریدونا الا فرارا, کہ ہمارے گھر خالی ہیں, مجھے بیماری ہے, مجھے دمہ ہے, مجھے شوگر ہے, مجھے بی پی ہے, مجھے ہارٹ ہے, مجھے عمر کا تقاضا ہے. عمر ابن جموں لنگڑی ٹانگ لے کر گئے, حضرت ابو ایوب انصاری عمر کے آخری مرحلے کے اندر پڑاؤ ڈالا تو نفاق کی شکلوں میں ایک شکل یہ ہے کہ مدرسہ کھول کر میں محتمی بن کر بیٹھ جاؤں اور کہوں یہ وقت کا جہاد ہے, سفارت کی بک لے کر چندہ کرنے نکل جاؤں, پونا پیٹ کے اندر داخل کروں, اپنے آل اولاد کو پالوں, حرام کی کمائی کماؤں, اور پھر جو ہے تو مدرسے کے محتمی کو دوں اور مدرسے کے بچوں کے منہ پر ڈاکہ ڈالوں اور کہوں یہ وقت کا جہاد ہے. یہ سب اکثر سفرا جیسے عاملوں کے اندر 99% 99% دھوکے باز, عیار, مکار ہوتے ہیں. سفرا کے اندر, مدارس کے اندر, مکاتب کے اندر انہوں نے جو ہے بزنس بنا رکھا ہے, دھوکے کا کارخانہ کھول رکھا ہے. آپ کا ایک ایک روپیہ, آپ کا ایک ایک سکہ جو ہے حلال کمائی کا ہے. ان حرامی سفیروں کو, ان جھوٹے سفیروں کو جن کے مدرسے کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے, جن کے مدرسے کے محتمین زنا کرتے پھرتے ہیں, عیاشی کرتے پھرتے ہیں, جن کے پاس حساب و کتاب نہیں ہے, قیامت کے دن جہاں آپ کی نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا یہ بھی پوچھا جائے گا ہر آنے والے سفیر کو تم نے پیسہ دے دیا. ایک صاحب دلی کے سفیر میرے پاس آئے اور وہ مجھ سے کہنے لگے رات کا سفر ہے اور مجھے فوراً جانا ہے, کچھ کام کروا دیجئے گا. میں نے کہا کہ مدرسہ کیا ہے, کیا چاہیے گا آپ کو؟ انہوں نے ایک تصویر دی, اس تصویر کے اندر یہ تھا کہ درخت کے نیچے بچے کچی مٹی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ دیکھ کر نیا آدمی دیکھے گا, اس کا پیٹ کلائے گا, آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکل جائیں گے. یا اللہ میرے بچے دو مرتبہ جینس پینٹ پہن کر تیسری مرتبہ نہ پہنے, امریکہ کا ٹی شرٹ پانچویں مرتبہ نہ پہنے, ہر تیسرے مہینے نئے ماڈل کا موبائل خریدے, ہر چوتھے مہینے گاڑی کو بدلے, اور یہ امت کے بچے نبی کے بارش مٹی کی زمین پر بیٹھ کر درخت کے نیچے قرآن کی تعلیم پا رہے ہیں. ان لوگوں کے ہتھ کنڈے ہیں, ان لوگوں کی چال بازیاں ہیں لوگوں کے دلوں کو موم کرنے کے لیے. ہاں جو ہے, جو آدمی دھوکا نہیں دیتا وہ آدمی دھوکا کھاتا بھی نہیں ہے. ہم اس سے پگھلے نہیں. میں نے کہا تیرے گھر کی بیوی اور تیرے گھر کے بچے مٹی میں پلتے ہیں؟ اور دلی جیسے شہر کے اندر ہم نے دیکھا کہ جو مسجد کا ملا ہے نکاح پڑھایا جاتا ہے, بائک دی جاتی ہے, فریج دی جاتی ہے, گاڑیاں دی جاتی ہیں, اور وہاں کے علماء اتنے مالدار ہیں کہ رمضان کے اندر نسپتی بن جاتے ہیں. ایسی سرزمین کے اندر تو جو ہے یہ سب کیا ہے؟ ناٹک لوگوں کا دل موم کرنے کے لیے. ایسے حرامی سفرا, ایسے نادارس مکاتب اور مدارس بچے
एक रुपया आपका कीमती है, अगर इन हरामी सुपरा को, इन नाजायज मदरसों को आपका रुपया पैसा लगेगा, ये ऐसे ही है जैसे शराब के लिए लगा, जैसे जिना के लिए लगा, जैसे हराम के रास्ते में लगा। इस एक एक सिक्के को सही जगह लगाइए। आपने खून से इस सिक्के को बनाया है, आपने जान से, अपने मेहनतों से, अपनी जिंदगी से इस रुपये को बनाया है। इन हरामी सुपरा, ये नाजायज जो है मदारिस जिसके अंदर ये कारोबार किए हुए हैं, कुछ बच्चे बिहार से झारखंड से ला लिए और इनके फोटो ले लिए, ऐसे अट्रैक्शन के फोटो के फटी हुई झोपड़ी पीछे, और कुछ जो है देवन लगे जाने मास, और कुछ बोरी है सामने रखकर इन बच्चों के फटे कपड़े पहनाकर। अरे मैंने कहा तेरे पास जिब्राइल आए थे, तेरे पास जिब्राइल आए थे इन बच्चों को मिट्टी में पढ़ाकर तालीम देने के लिए, तेरे पास अल्लाह की वही आई थी कि दरख्त के नीचे मदरसा जो है कायम करने के लिए। तुझे दम नहीं था, तुझे हैसियत नहीं थी दो बच्चों को घर में रखकर पढ़ाने का, क्या जरूरत थी? तू आज गैर कौम के सामने मदरसे का नाम बदनाम करा रहा है कि ताकि काफिर कहे कि मुसलमान शादी में खर्च कर सकता है, गाड़ियों के डेकोरेशन में खर्च कर सकता है, हमाम और बैतुल खला के टेरिस के अंदर लाखों का पार्बल लगा सकता है, और कुरान पढ़ने वालों के लिए इसके लिए कोई जगह नहीं। तू बदनाम करना चाहता है, जरूरत नहीं है। जब तुझे हैसियत नहीं है दो बच्चे ले ले, तीन बच्चों की हैसियत तीन ले ले। और याद रखो जो मदरसे का मोहतमी आकर कहता है ना, मदरसा मखरूज हो गया, कर्ज वाला हो गया, हर गिर को चंदा। अरे क्यों मखरूज हो गया, क्या बात हो गई? सौ नहीं पढ़ा सकता पचास पढ़ा, पचास नहीं पढ़ा सकता पच्चीस पढ़ा, पच्चीस नहीं पढ़ा सकता दस पढ़ा, दस नहीं पढ़ा सकता पांच को पढ़ा। जरूरत क्या थी तुझे? अगर तू नहीं, अगर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, आदमी को हिसाब किताब उतना लिया जाएगा। मैं सौ का बोरिया उठा सकता हूँ, अल्लाह सवा सौ का हिसाब नहीं लेगा। जब तू दस को पढ़ा सकता है, अल्लाह तुझे ये नहीं पूछेंगे ग्यारहवें बच्चे का दाखिला क्यों नहीं लिया, पंद्रह बच्चे का दाखिला क्यों नहीं लिया। खाम खा की हिमाकत, दम नहीं, दस बच्चे पढ़ाने की हैसियत, सौ बच्चे रख लिए, आधा एकड़ जमीन है, दो एकड़ और को एडवांस दे दिए, मस्जिद के अंदर आकर ऐलान, काफिर की जमीन नहीं दिए तो दबा लेता, अल्लाह का वास्ता, अल्लाह के रसूल का वास्ता, भाई साहब ये क्या भाई, ढाई एकड़ की जरूरत क्या थी तुझे? जितनी जमीन थी उसमें जो है ये लोग कारोबार बनाए हुए हैं। और एक दूसरी अलामत ये है कि जो सफीर जितना हराम जहर होता है, इतना बेबाक होता है, जो सफीर सच्चा होता है वो मुंह मारा होता है, भाई हजरत दुआ कर दीजिए, कुछ दे दीजिएगा, बड़ी मेहरबानी। और हराम जो जे दुनिया का खर्च करते नहीं क्या, जबरदस्ती दस दिए तो बीस दियो जी, महंगाई में तो मालूम नहीं क्या, बच्चे कितने बढ़ गए क्या। जो है बेंगलोर के अंदर एक मदरसा, मदरसे के मोहतमिन गुजरात के अंदर चंदा करने के लिए गए, अल्लाह कड़ियां कैसे मिलाता है, नींद कैसे मिलाता है, टावर नेटवर्क मोबाइल का कहां से कहां लगता है। मैं गया बंगाल बयान करने के लिए, और वो मौलाना साहब गए थे पढ़ाने गुजरात के लिए, और ये बेंगलोर के मोहतमिन साहब चंदा करने के लिए गए थे वहां गुजरात में। गुजराती लोग बेचारे चंदा ज्यादा देते हैं, फरमाते हैं कि ये मस्जिद के इमाम थे, इनसे ताल्लुकात इस बेंगलोर के मोहतमिन ने पैदा कर लिए। अब उन्होंने कहा कि बेचारा मदरसे की खिदमत के लिए आया है, तो अपने घर के अंदर उन्होंने जगह दे दी। घर के अंदर जगह क्या दी, तो बीवी से ताल्लुकात को कायम करने की कोशिश की। तकिए के नीचे उन्होंने जो है एक गिफ्ट के नाम पर इनाम रख दिया, और चप्पल खरीद कर दे दिया, और साड़ी खरीद कर दे दिया। उन्होंने कहा वो मौली साहब ने कि भाई आपको देना चाहिए था, मेरे तवस्सुत से देना चाहिए था, मुझे देना चाहिए था। कहने लगे खिदमत तो उस बेचारी ने की है, आपने क्या किया है। और फिर एक जो है हिंदी के अंदर खत लिखा, अल्लाह का करना ये हुआ कि उस दिनानंद औरत को जो है हिंदी नहीं आया करती थी, हिंदी के अंदर मोहब्बत नामा लिखा, लैला से ताल्लुकात, हजारों जो रुपए की करेंसी से गैरों से जो है बातचीत, और बॉम्बे के अंदर जाना, दिल्ली के अंदर जाना। मैं कहता हूं कि हर सफीर, हर मदरसा ऐसा नहीं होता। आपका एक एक रुपया कीमती, आपका एक एक सिक्का कीमती, तो आप सबका भी करे, खैरात करे, उनके तंग करने से बचने के लिए। जाओगी दस रुपए लेकर जाकर भला मुसीबत ना, एक रुपया भी नहीं, एक घुट पानी भी नहीं, उल्टा ऐसे लोगों को पुलिस के हवाले
حوالے کرو، ایسے لوگوں کی تصاویر آپ اخبار کے اندر ڈالو. ابھی حال کے اندر دکنی کوٹے کے ایک مدرسے کا ذکر اخبار کے اندر آیا، بلال مسجد، یہاں جو بلال کمیٹی ہے ان لوگوں نے اس کو پکڑا اور اس کی تصویر شائع کی. کہا کہ نہ مدرسے کا نام ہے نہ مدرسے کا وجود ہے، دسیوں سفیروں کو رکھ کر وہ پیسہ وصول کرتا ہے اور جو ہے اپنے گھر کو پال رہا ہے. یہ ان لوگوں نے کاروبار بنا رکھا ہے. نہ خدا کا خوف ہے، نہ نبی کی محبت ہے، نہ دین کے بارے میں کچھ کرنا ہے. مدرسے کے نام پر اپنے گاؤں کے اندر یہ پراپٹیاں بناتے ہیں، یہ کھیت کھلیان بناتے ہیں. ایک مرتبہ میں یہاں پر ایک مدرسے کے نام سے چندہ وصول کرتے ہوئے اخبار میں اعلان دیکھا، گنگوں کے اندر گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ مدرسے کا بورڈ اس کے کھیت کے اندر لگا ہوا تھا. وہ آگے بنتا ہے نہیں بنتا ہے مجھے معلوم نہیں. اس نے یہ کہا اتنے بچے پڑھ رہے ہیں، جامعہ ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، آپ کا ایک روپیہ اس کے اندر آپ کا خون ملا ہوا ہے، آپ کی زندگی ملی ہوئی ہے. نماز پڑھنا عبادت، تو نماز صحیح جگہ پر پڑھنا بھی عبادت. پیشاب کی جگہ پر، کارخانے کی جگہ پر سجدہ نہیں ہوتا، نماز نہیں ہوتی. چندہ دینا عبادت، تو چندہ صحیح آدمی کو دینا عبادت ہے، صحیح مدرسے کو دینا عبادت ہے، صحیح سفیر کو دینا عبادت ہے. غلط جگہ دینا، تحقیق کے بغیر دینا، یہ آپ کو گنہگار بنا سکتا ہے. یہ سب مال کی محبت نے، دولت کی محبت نے انسانوں کو تباہ کر رکھا ہے، مولویوں کو تباہ کر رکھا ہے، سفیروں کو ان کا دھندا ان کو بنا رکھا ہے. جو جس کی منزل شہادت ہو، جس کی منزل جہاد ہو، وہ مڑ کر نہیں دیکھتا، وہ دنیا کے پیچھے نہیں پڑتا. ہمارے گھروں میں کاروبار کیا ہے؟ باہر گئے، ایک کا دو، دو کا تین، عیسیٰ کی ٹوپی موسیٰ کو، موسیٰ کی ٹوپی عیسیٰ کو. یہ گھر میں آئے، پیشاب تسکر کو لائنی کیا جی، پاخانہ کر کو ٹسکر کو لائنی کیا جی، وہ ہنڈی ٹوٹ گئی، وہ ککر سیٹی نہیں بجا رہا، وہ لائٹ نہیں سلگ رہا، وہ دیوار گر گئی، وہ پینٹ خراب ہو گیا، وہ رشتے والے یہ بولے حرام حرام، یہ مرو مرو کل مو تو بگائی دیکھو، مزے ہی نہیں زندگی کے. باہر گئے بات پکا لے، وہ لون والا، وہ چٹ فنڈ والا، وہ قرض والا، وہ بینک والا، وہ سامنے کا دکان والا، وہ پیچھے کا مکان والا، پورے پھوکری. گھر میں آئے تو انہیں دنیا بھر کی پوٹلیاں سنا رہی ہے، بچے کی فیس کو بولتے بولتے کل ہمارے بچے کو اسکول سے واپس کر ڈالے. یہ بھی زندگی کیا جی؟ ہمارا کس لیے عزت نہیں ہے؟ وہ ٹیسٹ کر کو پیشاب جو ہے وہ دیے تھے، وہ پیشاب کے کیڑے جو ہے مکوڑے بن گئے رہیں گا. تمہیں پیشاب ٹسکر کو لائنی، پیخانہ ٹسکر کو لائنی، میرے جو ہے جو کپڑے سلانے پلانے ٹیلر، یہ کتا بن کر، کولو کا بیل بن کر، جورو کو بیچ میں ڈنڈا بنا، گھومیا سو گھومیا، گھومیا سو گھومیا. ایک سجدہ تو یہاں پر کر دے گا، یہ سجدہ تجھے دنیا کی غلامی سے بے نیاز کر دے گا. سادہ کتنے بیگاں رکھتے تھے، کتنے بچے رکھتے تھے، کمپیوٹر کی ہارڈ ڈسک ختم ہو جاتی. ایک سڑی جورو کو پرانے اولڈ ماڈل 1947 کے رکھ لے کو گھورنے کو بیٹھا، منہ میں داتا نہیں، پیٹ میں با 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 کر کو. یہ اللہ کا عذاب ہے. بیوی گئی دوسری لالی، اولاد کتنی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک زمانہ میں نے دیکھا کہ جو پتھر کھودنے کی کدال آتی ہے اس کدال سے میں سونے کو کھودا کرتا تھا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک زمانہ وہ تھا کہ ابو ہریرہ راستے کے اندر مرغی کے بہانے سے پڑ جایا کرتا تھا تاکہ کوئی ایک روٹی کا لقمہ منہ میں ڈال دے، کھجور کا ٹکڑا ڈال دے. آج ابو ہریرہ ریشم کے کپڑے سے اپنی ناک صاف کر رہا ہے. مزے دیکھے تھے انہوں نے، دنیا کے دیکھے، آخرت کے دیکھے. جو دین کو چھوڑتا ہے، جہاد کو چھوڑتا ہے، شہادت کو چھوڑتا ہے، وہ بیماریوں کے پیچھے. چاکی بھی ادھر دامے طرف ایک درد، یہ سو کے 90-90 بیماریاں. ایم بی بی ایس پڑھنے والا، پی ایچ ڈی کرنے والا، امریکہ کے اندر اسپیشل کو نہیں، یہ تو بیماری میں نہیں پڑھا تھا. پوری سکیننگ سر کے بال سے لے کر پیر کے تلوے تک، کتنا فیس پر 5,000 روپے. جو روح کا ادھر کے حصے کا درد نہیں گیا، لیفٹ میں، رائٹ میں، نارتھ میں، ساؤتھ میں، دنیا کی سمتیں ختم، اس کے درد کی سمت معلوم نہیں ہوئی اوپر سے لے کر نیچے تک. مسجد کا موزن آیا تھا، ماہانہ چندہ 10 روپے، بھائی جی کام نہیں کیا، فیس پر 5,000 روپے جسم کی سکیننگ کو، پیشاب سننے کو، پاخانہ ٹیسٹ کرنے کو. میں جب دنیا سے محبت لگاؤ گے خدا کا عذاب اور خدا کا قہر آئے. بیماریاں کس کو نہیں آتی، مصیبتیں کس کو نہیں آتی، لیکن جو مومن، جو مجاہد، جو آخرت کا طلبگار، جو جان شہادت کا طلبگار، وہ ان کو تھوک کر بھی نہیں دیکھتا، ان کی پرواہ بھی نہیں کرتا.
ہمارے ایک صاحب بیٹھے گزشتہ جمعہ تشریف نہیں لائے, کہنے لگے کہ ہمارے ساڑھو صاحب کی انگلی کٹ گئی. مجھے صحابی کا وہ واقعہ یاد آیا, ہاتھ کٹ گیا تھا اور یہ ہاتھ آڑا رہا تھا, لٹک رہا تھا. فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو پیروں تلے دبایا, کھینچا, پھینک دیا, داما ہاتھ لے کر تلوار چلانے لگا. مچھر کاٹا, پھپھولا آ گیا, پانی گرم پڑ گا. یہ ہمارے بیماریاں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. کیوں اللہ, بیماری آتی ہے, یہ بیماری ہلکی ہوتی ہے اگر ہماری نگاہ جنت کی طرف ہو, موت کی طرف ہو, قبر کی طرف ہو. اور دنیا کی طرف نگاہ ہوگی, ایک مچھر بھی ستانے والا, ایک مکھن بھی ستانے والا, ایک پیشاب کا خطرہ ستانے والا, ایک ہڈی کا درد ستانے والا, ایک اولاد کی چیخ ستانے والی, ایک بیوی کی خواہش ستانے والی, ہر چیز عذاب بن کر, اجزا بن کر بسیں گے. اللہ کے ہو جاؤ گے, ہر چیز تمہارے لیے نعمت ہو جائے گی. حضرت ایوب رضی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر, پوچھا گیا کہ وہ زمانہ اچھا تھا یہ زمانہ, فرمانے لگے وہ بیماری ایوب علیہ الصلوۃ والسلام وہ زمانہ اچھا تھا. فرماتے ہیں کیوں؟ کہا کہ جب مجھے بیماری ہوتی, تکلیف ہوتی تو میرے رب سے کلام ہوتا تھا, میرا اللہ سے بات چیت ہوتی تھی. آج میں چنگا ہوں, کوئی مجھے پوچھنے والا نہیں. اس بیماری میں اللہ اللہ کرنے میں جو لذت ملتی تھی, نیک آدمی کو بیماری بھی مزہ, نیک آدمی کو موت بھی لذت, نیک آدمی کو بیوی بھی مزہ, اولاد بھی مزہ, اور دنیا کے کتے کو یہ ساری چیزیں آزاد, ساری چیزیں آزاد. مرد تو مرد, ایک عورت اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, اسے مرغی کی بیماری تھی, جسے کہتے کبے کی بیماری, اچانک کف منہ میں آنا, تڑپنا. آئی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ایمان بنا ہوا تھا, دنیا کوئی حیثیت نہیں رکھتی, کوئی مقام نہیں رکھتی. بڈھے بڈھے کو جینے کی آس ہے, بیمہ کرا, انشورنس کرا رہا ہے کہ ابھی زندگی بچ گئی تو اچھا. سڑی دنیا میں, زلیل دنیا میں, حیض نفاس کی دنیا میں, پیشاب پاخانے کی دنیا میں, ملعون دنیا میں, ارے اسے معلوم ہے خبر میں جوتے ہیں, اسے معلوم ہے پھول سراغ پر کٹ کر گرنے والا ہے. اس لیے اس سڑی دنیا سے دل لگایا ہوا ہے, جس نے جنت کے مزے دیکھے, جس نے حوروں کے نغمے سنے, جس نے جنت کی بہتی نہروں کا ذائقہ چکا, اس نے کھجور پھینک دیے, کہا کہ ان کھجوروں میں وقت لگے گا, اس سے پہلے دو قدم آگے میں جنت کو پا لوں گا. حضرت عمر کھجوروں کو پھینک دیا. یہ خاتون آئی اور کہنے لگی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے مرغی کی بیماری ہے, جسے کبے کی بیماری. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی کتنے شفیق تھے, مہربان تھے, رحم دل تھے. آپ نے فرمایا میری بہنا, اگر تو چاہے میں دعا کروں تیری بیماری دور ہو جائے, چاہے میں کہوں کہ اللہ تجھے اس بیماری پر صبر دے دے اور تجھے جنت مل جائے. کیا کہا ہوگا؟ ہم کہیں گے ارے جنت تو نماز پڑھ کر کما لیں گے, روزہ رکھ کر کما لیں گے, یہ بیماری ہمیں ستا کر جان لے رہی ہے. خاتون نے کہا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, صبر کر لوں گی, جنت کو پالوں گی, لیکن صرف ایک درخواست ہے کہ جب وہ آتی ہے کپڑا ہٹ جاتا ہے, مجھے بڑی جو ہے شرم آتی ہے, دعا یہ کرے کہ میری بیماری تو آئے لیکن میرے جسم سے کپڑا نہ ہٹے. خاتون ڈکشنریاں بھر جائیں گی بیماریاں لکھ لکھ کر ان کمبختوں کے, عذاب ہے عذاب. کہنے لگی دعا کیجئے بیماری تو ہو, جسم سے کپڑا نہ ہٹے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کو جنت کے اندر دیکھ رہا ہوں. وہ خاتون مڑ کر جانے لگی, صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے, اگر کوئی دنیا میں کسی جنتی عورت کو دیکھنا چاہے تو اس عورت کو دیکھ لے, ہماری جنت کی ضمانت نہیں. اللہ کے نبی نے عورت جس نے دنیا کے اندر امراض پر صبر کیا, دن رات کا مشغلہ, بھیڑ لگی ہوئی ہے لیابوں کے اندر, ہاسپٹلوں میں, گورنمنٹ ہاسپٹلوں میں, نرسنگ ہوم میں, انفلوئنس یوز ہو رہا ہے, کمشنر کو بولے تو وہ روم ملتی ہے, اسے ڈاکٹر سے ملے تو وہ کنفیوژن ہوتا ہے. مرو مرو, یہ عذاب ہے اللہ کا. اور بیماری بھی رحمت بن کر آتی تھی اور ان کو جنت دے کر جاتی تھی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دنیا میں کسی جنتی عورت کو دیکھنا ہے اس عورت کو دیکھ لے. یہ دنیا کی نفرت دل میں پیدا ہوگی, یہ دنیا ہمارے پیچھے چلے گی. آخرت کی عظمت پیدا ہوگی, جہاد کی محبت اور شہادت کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہوگی, تو پھر یہ جو ہے دنیا ہمارے پیچھے لگے گی. اور پھر جتنی دنیا لگا لو نجومیوں کے پیچھے, فال دیکھنے والوں کے پیچھے, امیاں جو ہے ہاتھ کی لکیریں بتانے والوں, آخا نے فرمایا من اتا عرافہ
جو ہاتھ کی لکیریں بتانے والوں کے پاس جائے گا اللہ تعالیٰ 40 دنوں تک اس کی نماز کو قبول نہیں کرے گا. کیا ہے اس کا مقام اللہ کے؟ کیوں مر رہے ہو؟ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر توکل کرے گا, جو اللہ پر اعتماد کرے گا, اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائیں گے, اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے واقعی ہو جائیں گے. حضرات, یہاں جس قسم کی باتیں آتی ہیں, شروع شروع میں لگتا ہے یہ کون بھی مولوی صاحبہ نہیں بولتے, نہ یہاں تینوں کئی کو بولتے. مودی مسجد کے اندر کرناٹک کے امیر شریعت کے بارے میں, تصویر کشی کے بارے میں ہم نے جب بات کہی, ہمارے ساتھ پرچھائی کی طرح رہنے والے, سائے کے طرح رہنے والا, وہ نہیں جو دیر کے بعد آتا ہے, وہ نہیں جو کبے کے ٹونگ نماز میں آ کر مار کر جاتا ہے. حضرت کے بڑے امیر شریعت صاحب کے بارے میں آپ بیان کے اندر بول ڈالے, ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, ہم ان کے کہنے سے قدم کو پیچھے نہیں ہٹائے. ہم نے کہا امیر شریعت کرے یا اس کا باپ کرے, گناہ گناہ ہے, ادب اقرا ادا احترام وہ دوسری بات ہے, لیکن گناہ تو گناہ ہے. ہم اس کو برداشت, لڑائیاں ہوئی, اختلافات ہوئے, لوگ مسجد کے پاس آ کر جھگڑا کرے, لیکن الحمدللہ منگل کے دن اس مسجد کے اندر تقریباً کم و بیش 500 علماء شریک تھے. ہو سکتا ہے کہ 150 علماء اس رائے سے متفق نہ ہو, انہوں نے ایک زبان ہو کر انہوں نے مجھ سے زیادہ اپنے جذبات کا احساسات کا اظہار کیا کہ نہ موجودہ امیر شریعت شریع نقطہ نظر سے صحیح نہیں ہے. میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اپنی آپ میں سنا رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری باتوں پر اعتماد کرو. آج ہم جو جہاد کی بات کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ 25 سال بعد یہ گھوم ساری مسجدوں میں ہو سکتا ہے شہادت کی باتیں ہوں, ہو سکتا ہے شہداء صحابہ کے تذکرے ہوں, لیکن اللہ کا کرم اللہ کا احسان ہے کہ پہل اللہ تعالیٰ ہم سے کرواتے ہیں. غیر مقلدوں کا بیان تھا, لوگوں نے کیا ضرورت تھی, وہ بھی تو مسلمان ہیں, وہ بھی تو نمازی ہیں, وہ قبر کے پجاری نہیں ہیں, وہ سینے پر ہاتھ باندھتے تو کیا ہوا. لیکن آپ نے دیکھا کہ ایم اربع کانفرنس قدس صاحب عیدگاہ کے اندر منعقد ہوئی, بریلیوں کے تعلق سے ہوا, تو لوگوں نے کہا کیا ضرورت تھی, فاتحہ تو دلاتے تھے, نماز تو پڑھا کرتے تھے. لیکن ایک وقت وہ آیا کہ جامعہ بلال کے اندر جو مطیع الرحمان آیا, اس سے ایک خطرناک مناظرہ ہوا اور حالات ایسے ہوئے کہ وہ بنگلور چھوڑ کر جانے کی نوبت آ گئی. ہم نے مشرف کے بارے میں کہا, ہم نے جن چیزوں کے بارے میں کہا, ممبر رسول پر بیٹھ کر کہتے ہیں کوئی ریاکاری نہیں, کوئی دکھاوا نہیں ہے, کہ وہ چیزیں حقیقت پر مبنی ہیں. 500 علماء میں شاید ہو سکتا ہے اور علماء کو وقت نہ ملا, انہوں نے ایک زبان ہو کر کہا کہ شرعی نقطۂ نظر سے موجودہ امیر شریعت اپنے عہدے پر برقرار نہیں رہ سکتے. دوسرے کو جو متقی ہو, مفسر قرآن ہو, اکابر دیوبند سے رشتہ رکھنے والا ہو. آج لوگوں نے پیالے پی رکھے ہیں, سمجھتے ہیں جیسے پیغمبر کو اللہ نے بنایا, ان لوگوں کو بھی جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے بنا دیا, یہ سمجھنے لگتے ہیں. غلط بات ہے, جب حکومتیں گرتی ہیں, امام ہٹتے ہیں, تو ان کو بھی جو ہے ایک صحیح چیز کو لایا جا سکتا ہے. علماء کی رائے اور علماء کرام کے جو ہے ان کے خیالات کا احترام کرنا چاہیے. اب پک رہا ہے کرناٹک کے سرزمین کے اندر, جب بات ہم نے شروع کی لوگ ہم پر پک رہے تھے, لیکن اب وہ لاوا پک چکا ہے, اب وہ چیز پھول چکی ہے. کب پکنے والا ہے یہ لاوا, یہ اللہ ہی بہتر جاننے والا ہے. کہنا یہ ہے کہ جو باتیں کہی جاتی ہیں یہ کوئی ہوائی فائرنگ نہیں ہے, دل کی گہرائیوں سے اور ایمان کی تصدیق کے ساتھ, خدا رسول کے خوف کے ساتھ یہ باتیں کہی جاتی ہیں. دنیا کے عذاب سے چھٹکارا اور دنیا کے مسائل سے چھٹکارا اور دنیا کے جھگڑوں سے چھٹکارا, اس کے لیے صرف وہی راستہ ہے جو حضرت عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنایا تھا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, اے عمیر, تمہیں کس چیز نے مجبور کیا, کس چیز نے مجبور کیا واہ واہ کہنے پر؟ فرمانے لگے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا تھا کہ سابقوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ ارضها السماوات والارض, کہ میں سوچنے لگا شاید میرا شمار اس میں ہوگا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں اے عمیر, میں تمہیں جنت کے اعلیٰ درجات کے اندر دیکھ رہا ہوں. اتنا سننا تھا, ان کھجوروں کو پھینک دیا اور گئے, بھنسان کی لڑائی لڑی, اللہ کے راستے کے اندر شہید ہو گئے. حضرت نہجہ پہلے صحابی تھے مہاجر, اور یہ حضرت عمیر ابن حمام پہلے صحابی ہیں انصاری, اور حضرات صحابہ کرام کے
شہادت کے واقعات کے ساتھ ہم اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے اور پھر آپ کو بتائیں گے کہ یہ ظالمانہ کافرانہ مشرکانہ حکومت کیسے اللہ سے ٹیکس لے رہی ہے اور اللہ سے ٹیکس لینے کے انہوں نے کیا طریقے بنا رکھے ہیں. اس چیزوں کے ساتھ اور حضرات صحابہ کرام کے جدید شہداء کے واقعات کے ساتھ اگلے جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت اور بلکہ دنیا کی اور مال کی غلاظت کو اللہ ہمارے دلوں سے نکالے. جہاد اور شہادت کی عظمت اور محبت اور اس کی پجوے سے اللہ ہمارے جسم کو معطر فرمائے. آمین. واقف دانا الحمد للہ رب العالمین.